बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी पढ़िए। जी। खुल ये फेले अमर है, इसमें अंत फाइल है, इसका रूट वर्ड हाफ वाव लाम अनु बाबे नून से। अब ठीक है, इसका मखौला इन से शुरू रहा है। इन हर्फ शर्त है। तुक्फु तुक्फु ये फेल व फाइल है। बाबे ठीक इफाल से है। जी मा मौसूला फी अच्छा जार। रुकिएगा, एक दो बातें और बता दीजिए, इसका आप मादा बताएंगी? जी हाफ वाव या शाबाश, बाब आपने बता दिया, फाइल भी बता दीजिए। जी इसमें फाइल वाव जमीर है। जी बिल्कुल, वाओ ज़मीर कह लें, और जिन अंतुम बहनों ने अगर अंतुम करके इस तरह से हम करके जो भी ज़मायर याद किए हुए तो बिल्कुल ठीक हो गया, वो इसका फाइल हो गया। शाबाश, आगे माँ कौन सा हाँ है? इसमें मौसूला है। माँ मौसूला होगा, इसम मौसूला। शाबाश, फी सिला बताइए। जी फी जार सुदूरिकुम मुरकब इजाफी ये इसका सिला है। मा मौसूला का। ठीक हो गया, सदरुन सीना उसकी जमा सुदूर, और ये जार मजरूर जो है ये मुझे माँ इसका मौसूला का सिला हो। आओ हरफ अत्फ। रुकिएगा, हम साथ साथ ये भी देख लेते हैं कि अब ये मौसूल सिला मिलकर, जाहिर है ये पूरा जुमला तो नहीं होते, ये तो जुमले का हिस्सा बनते हैं। क्या बन रहे हैं, तो क्या बनाएंगे? जी माफूल बनाएंगे। ये मफूल भी ही बनेंगे। जी शाबाश, बिल्कुल ठीक हो गया। हो के फिर ये मातू फले बनेगा। जी माशाल्लाह माशाल्लाह, असल में तो सबसे पहले ये मातूफ अलैह ही बनेगा, लेकिन चूंकि अभी हमने आगे औ पे गए नहीं हैं, तो अभी जी जितना हिस्सा है उसके मुताबिक ये मफऊल बिही बन रहा है। जैसे मैंने पोस्ट क्लास ग्रुप में शेयर की थी कि मौसूल सिला मिलकर बहुत कुछ बनते हैं। बहुत सारी बहनें कंफ्यूज भी हो रही थी कि बाज़ दफा पता नहीं चल रहा होता। तो देखिए, एक तो तर्जमे से भी अंदाजा हो जाता है, दूसरा एक छोटा सा पॉइंट होता है कि जैसे यहाँ तुख्फू की जगह अगर कोई पहला सीखा होता, वाहिद मुज़क्कर गायब, पहला या चौथा वाहिद मुअन्नस गायब का, तो पॉसिबिलिटी थी कि ये जो मा फी सुदूरी कुम है ये उसका फाइल बन सकता है। मैं मिसाल दे रही हूँ, लेकिन पहले और चौथे के अलावा अगर आगे कुछ उनके सीगे के अलावा कोई फेल आया हुआ है, तो उसके जो अब मा फी सुदूरी कुम, उसके लिए कभी भी फाइल नहीं बन सकता, क्योंकि पहले और चौथे सीगे के अलावा पहले और चौथे सीगे का फाइल जो है वो आगे जाहिर हो सकता है, अंदर भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है, लेकिन उसके अलावा अगर कोई फेल हो तो उसका फाइल कभी भी आगे नहीं आ सकता। तो अगर पहले और चौथे के अलावा है तो पॉसिबिलिटी यही है कि जो मौसूल सिला है वो फिर मफऊल भी ही बनेगा। और भी बहुत कुछ बन सकता है, ये हर आयत में मुख्तलिफ इसका होता है, कोई मुश्किल नहीं है। ये इंशाल्लाह एक एक आयत पे फोकस किया करें, आपको आहिस्ता आहिस्ता अंदाजा हो जाएगा, फिर तर्जमे से हेल्प मिल जाती है। तो यहाँ तो बड़ा क्लियर था, यहाँ पहला और चौथा सीगा था ही नहीं, तो वो उसमें तो बिल्कुल ये डाउट ही खत्म हो गया कि फाइल अब आगे आ सकता है, तो फाइल अंदर ही है। तो अब जो मा फी सुदूरी कुम मौसूल सिला है वो फाइल तो बन नहीं सकता, कुछ और बनेगा। तो वो तर्जमे से भी अंदाजा हो गया कि ये मफूल भी ही बन रहा है। अच्छा जी, आओ ये हरफ अत्फ है। तो शाबाश, 10 जो हरूफ आतफा है, हरूफ अतफ है, उसमें से ये औ भी है। इसका क्या मतलब होता है? आओ यानी आओ तो माना या ये आओ। जी। अच्छा, यहाँ पे अगर आप एक मिनट रुकिए, एक तो मैंने सबसे ये कहना था कि आप लोग देख रहे होंगे कि हरूफ शर्त या अस्माए शर्त का इस्तेमाल बहुत ज्यादा है। तो अगर किसी बहन का ये टॉपिक कमजोर है तो इसे अपने तौर पे रिवाइज कर लीजिए। मैं आज इंशाल्लाह मौका मिला या कल मैं अस्माए शर्त और हरूफ शर्त, वो मैं उनका टेबल्स में ग्रुप में शेयर करूंगी। फिर आपको उसमें से एक चीज ये पता होनी चाहिए कि कौन से जो अस्मा या हरूफ ऐसे हैं जो अपने बाद में आने वाले फेल को, जो अमूमन अगर मुदारे ही मजजूम नजर आता है, माजी तो मजजूम नजर नहीं आएगा, वो मबनी होता है माजी, उसका महल्लन हम काउंट करते हैं। तो अपने बाद आने वाले फेल को, मुदारे को मजजूम कौन करते हैं, और जो जज्म नहीं देते, नहीं मजजूम करते। अच्छा, ये चीजें चाहे आप ना याद करें, आप एक तरीका ये भी होता है कि जो
اسم یا حرف شرط کا جدھر آیا ہے، جیسے آج ان شرطیہ آیا ہے، تو آپ اس کو پکا کریں، کبھی نہ بھولیں۔ ان شرطیہ یہ حرف ہے، شرط کے 3 حروف زیادہ ہیں، ان شرطیہ ہے، لو ہے اور اما ہے۔ میں آپ کو بالکل بیسک موٹی موٹی چیزیں، کوشش تو ہوتی ہے کہ آسان کر کے بتاؤں، ہو سکتا ہے کبھی مجھ سے کوئی چیز مشکل طریقے سے بھی کنوے ہو جاتی ہے، کوشش ویسے میری یہی ہوتی ہے، لسان القرآن کو میں سامنے رکھتی ہوں، اس کے مطابق حروف 3 ہیں، ان شرطیہ، لو شرطیہ، اما شرطیہ۔ اب لو کے آگے سے لو، لا، لو، ما، وہ بھی شرطیہ میں آ جاتے ہیں۔ اچھا، پھر ایک اور بات بھی ہوتی ہے، یہ جیسے ان ہے، یہ صرف شرطیہ نہیں ہوتا، اور لو، لا، لو، ما وہ بھی صرف شرطیہ نہیں ہوتے، لو بھی صرف شرطیہ نہیں ہوتا، اما بھی صرف شرطیہ نہیں ہوتا۔ تو یہ چیزیں وقت کے ساتھ، نالج کے ساتھ، ایکسپیرینس کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی برکت اور توفیق کے ساتھ سب پتہ چل جاتی ہے انشاءاللہ۔ تو ان جو ہے وہ بہت طرح کا ہے، ان نافیہ بھی ہو سکتا ہے۔ ان نافیہ کب ہوتا ہے؟ جب اس کے بعد اللہ آ جائے۔ ان ایک ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں ان مخففہ، وہ انا کی ہلکی فارم ہوتی ہے۔ جس طرح انا اس جملہ اسمیہ سے پہلے آتا ہے، تو کبھی جملہ فعلیہ سے پہلے آنا ہو تو اس کو ہلکا کر دیتے ہیں، ہلکا کر کے آتا ہے تو وہ ان ہو جاتا ہے۔ پھر ان یہ شرطیہ بھی ہے۔ اب زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی، میری کوشش ہوتی ہے میں ساتھ ساتھ نا چیزیں تھوڑی تھوڑی آپ کو ریوائز کروا دوں۔ ان شرطیہ کا کیسے پتہ چلے گا؟ بڑے آرام سے پتہ چلے گا، یہ اپنے بعد والے فعل کو مجزوم کرے گا۔ تو جو اگر اس کے بعد والا فعل مجزوم ہے تو اس کا مطلب ہے یہ ان شرطیہ ہے، پھر ترجمے سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے۔ اور یہ آپ نے یاد کرنے ہیں، آپ کو پتہ ہونے چاہیے کہ یہ حروف میں نے آپ کو بتا دیے، حروف بیسیکلی ان، لو، لو کے آگے فردر 2 ٹائپس ہیں، چھوڑ دیں، اور اما، 3 حروف ہیں جو شرط کے ہیں۔ اسماء کی تھوڑی لمبی لسٹ ہے، وہ جہاں جہاں آیا کریں گے میں بتایا کروں گی انشاءاللہ، گروپ میں ٹیبل شیئر کر دوں گی۔ ایک چیز یہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ اسم اور حرف، اچھا چلیں اگر آپ کو نہیں پتہ چلتا اسم کون ہے حرف کا، کوئی بات نہیں، کم از کم یہ پتہ ہو کہ یہ جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں یہ شرط کا مفہوم بھی دیتی ہیں۔ ان میں سے بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جیسے انا ہے، فرض کریں تو یہ کیا ہوتے ہیں؟ انا ہے، اینا ہے، یہ استفہام بھی ہے، اس اسماء استفہام میں سے بھی ہے، یہ ظرف میں سے بھی ہے، یہ شرط کا مفہوم بھی دیتے ہیں۔ تو ایک وقت میں ایک چیز پائی جاتی ہے، یہ نہیں ہوگا ایک وقت میں یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے۔ تو یہ آپ کو وہ عبارت سے اندازہ ہو جاتا ہے، کانٹیکٹ سے اندازہ ہو جاتا ہے، بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ شرط والوں کا زیادہ تر یہ ہوتا ہے، زیادہ تر شرط والے اسماء یا حروف اپنے بعد والے فعل کو جزم دیتے ہیں، مجزوم کر دیتے ہیں، ہم پہچان لیتے ہیں۔ پھر ایک اور بات، اس کا جو جواب شرط ہوگا اس کے اوپر زیادہ تر فا جزائیہ، فا رابطہ اس کا داخلہ ہوتا ہے۔ اب ایک وہ لسٹ بھی آپ کو یاد ہونی چاہیے، میں ایک دفعہ ہلکا سا بول دیتی ہوں اور میں گروپ میں بھی شیئر کروں گی انشاءاللہ۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کیونکہ فا کی بہت ساری اقسام ہیں، لیکن ہم انشاءاللہ فا جزائیہ کو پہچان لیں گے۔ ایک تو اس سے پہلے کوئی شرط والا اسم یا حرف آیا ہوگا، تو اس کے جواب میں جو جواب شرط کے اوپر جو فا ہوگا وہ فا جزائیہ ہوگا، اندازہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو یاد رکھیں اگر جملہ اسمیہ جواب شرط میں آ رہا ہے تو اس پر فا کا داخلہ واجب ہوتا ہے، مسٹ ہے۔ اس کے علاوہ فعل امر، فعل نہیں، استفہام، ما نافیہ، قد، سا، سوفا اور کچھ اور بھی ہیں، جب کبھی یہ آیا کریں گے انشاءاللہ میں آپ کو بتا دوں گی۔ جو جملے ان سے شروع ہو رہے ہوں گے نا، جواب شرط کے، جواب و شرط کی بات کر رہی ہوں، جو جواب و شرط کے جملے ان چیزوں سے شروع ہو رہے ہوں گے، اسم سے، فعل امر سے، نہیں سے، استفہام اور یہ جو لسٹ میں نے بتائی ہے، ان پر فا ضرور آتا۔ ماضی سے شروع ہو رہا ہو جواب شرط، کبھی بھی اس پر فا نہیں آتا۔ مضارع سے شروع ہو رہا ہو تو 50-50 ہے، آ بھی سکتا ہے، نہیں بھی آ سکتا۔ اب اس کا ہم دیکھیں گے کہ اس کا جواب الشرط پر فا نہیں آیا ہوا کیونکہ وہ مضارع ہے، یا لم ہو، تو یہ چیزیں آپ کو پکی پکی آنی چاہیے۔ جی سعدیہ جی، او آپ، اچھا او کی ایک بات سن لیں، او کا مطلب یا ہوتا ہے، لیکن اس یا میں اگر آپ کو اتنا پتہ ہے نا یا ہے بہت ہے، لیکن جو بہنیں مزید جاننا چاہتی ہیں، شوق رکھتی ہیں، تو یہ یا اتنی طرح کا ہے، کوئی 11+ طرح کا ہے، لیکن اس میں 4 زیادہ استعمال ہوتے ہیں۔ اس میں ہوتا ہے بعض اوقات یہ 2 چیزوں میں چوز کرنے کے لیے یا استعمال ہوتا ہے کہ یا یہ اور یا یہ۔ اسے کہتے ہیں عربی میں ایک لفظ ہوتا ہے اس کے لیے، تخییر۔
ते खा ता खा या और फिर या और रा। तखयीर कहते हैं टू चूज, किसी चीज दो चीजों में से चूज करना। इसकी मिसाल है, ये मैं क्लास में इसलिए नहीं शेयर कर रही, स्लाइड्स के बहुत ज्यादा होने से बाद बहनें परेशान भी हो जाती है, तो कुछ चीजें बस जुबानी सुन लिया करें, जिसको शौक है वो लिख लिया करे, सुन लिया करे, बाकी बस इसको सुन के जाने दे, सुन ले। तखयीर यानी कि औ एक इस्तेमाल होता है दो चीजों में से चूज करना, कि या ये और या ये। इसमें की जो मिसालें मेरे सामने दी हुई हैं, ये ग्रामर की बुक्स में से ही ली हुई हैं, उसका सिर्फ तर्जुमा बता रही हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि हिंद से शादी करो या उसकी बहन से, तो उन दोनों में से एक करना है, तो यहाँ पर भी औ आया। दूसरा, ये शक के माना में इस्तेमाल होता है, जैसे पता नहीं यानी कि हामिद कामयाब हुआ है या खालिद। अब देखिए शक है, ये दो चीजों में एक तो नहीं चुनी जा रही, तो इसमें भी औ आता है, नाजहा हामिदुन औ खालिदुन। तीसरा है किसी चीज की किस्म बताने के लिए, जैसे अगर हम कहें कलिमा की 3 अकसाम हैं, इस्म औ फेल औ हर्फ, तो ये इस तरह से भी इस्तेमाल होता है। चौथी चीज जो ज्यादा इस्तेमाल होती है वो इजाजत होती है। इसके लिए अरबी में लफ्ज होता है इबाहत, अलिफ बे अलिफ बा हा हा और ता। तो इसका है कि सेब खाओ या अंगूर खाओ या जो तुम चाहो खाओ, इसमें होता है इजाजत, जो चाहे ये भी कर लो वो भी कर, जो भी चाहे इसमें से कर लो। तो ये मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर आपको इतना भी याद रहे कि ये या है इसका मतलब, तो चले ये भी बहुत है। बाकी आगे अब इसमें से हम ये दो चीजों में से एक चुना जा रहा है कि तुम ये करो या ये करो। जी आगे चलें। औ तुबदूहु, औ तुब्दूहु, जी ये फेल है, इसका बाबे इफाल से, इसका रूट वर्ड है बा दाल वाव, अबदा युबदियु। शाबाश शाबाश। ये जब वो सुलासी मुजर्रस से आता है तो उसका मतलब होता है, ये बाब नासरा से आता है वहां पर, तो उसका मतलब होता है जाहिर होना। और जब बाबे इफ़ाल में आता है तो बाबे इफ़ाल और बाबे तफ़ईल सबसे ज्यादा ये दो बाब होते हैं जो लाजिम को मुतद्दी करते हैं, तो यहाँ इसका माना होगा जाहिर करना। ठीक है जी, हु ज़मीर के बारे में बताएं। अच्छा फाइल बताएं तुबदू का। अंतुम फाइल है इसमें, ठीक है वाव जी, वाओ ज़मीर कह लें या अंतुम कह लें, शाबाश। हु ज़मीर का बताएं। हाँ ज़मीर मफूल है जी हाँ जी। जी। फेल फाइल मफूल मिल गया, ये मातूफ है, मातूफ बन रहा। ठीक है, और तुख्फू पे इसका अत्फ है, तुख्फू पे अत्फ है ये। तुख्फू पर, शाबाश। मातूफ अले तो मातूफ ये मातूफ है और मातूफ मिलकर क्या बने? शर्त बन रही। जी पहले आप कहेंगे जुमला फेलिया बने जुमले और जुमला फेलिया होकर शर्त। याद रखें शर्त हमेशा जुमला फेलिया होता है। जवाबु शर्त जुमला कोई भी हो सकता है, फेलिया भी इसमें भी, लेकिन शर्त हमेशा जुमला फेलिया होता है। तो ये हो गया जी हमारा जुमला फेलिया होकर शर्त हो गई। तो आगे जवाब शर्त बताएं। फिर शर्त और जवाब शर्त दोनों को मिलाकर कुल के लिए ये मकूला बनेगा। जी। बताएं जवाब शर्त। जवाब शर्त यालमहु लौह, शाबा, आलिमा यालमू था तो यालम हो गया। तो आप सब जानती हैं कि मुदारे के 14 सीगे, उसमें से 5 ऐसे होते हैं जिनके आखिर में पेश आती है तो हम कहते हैं मरफू है, उनके आखिर में जज़म आती है तो हम कहते हैं मजूम है, जबर आती है तो कहते हैं मंसूब है। मुदारे की बात कर रही हूँ, हरूफ जाज़मा हरूफ नासबा आएंगे तो मंसूब और मजूम कर देंगे। तो ये या लमू होना चाहिए था, या लम है, इससे हमें पता चल गया। तो ये क्यों मजूम है सादिया जी, आसिया जी? बाजी इन शर्त के जवाब में है, जवाब शर्त ये है। जवाब शर्त, शाबाश शाबाश, बिल्कुल ठीक है। अगर शर्त इस तरह से है वो जज़म मजूम दे रही, तो ये जवाब शर्त भी ये मजूम हो रही है। आलम हु फिर क्या है? हो ये मफूल है बाजी, मफूल है। शाबाश। अल्लाह लफ्ज़ जलाला, इसमें जलाला ये क्या है? पानी है इसका, ये आलम फेल का। शाबाश। फेल फाइल मफूल मफूल बिही मिल मिलकर के जुमला जुमले फेलिया फेलिया है, जुमले होकर क्या बने? फेलिया जवाब शर्त। जवाब शर्त। शर्त और जवाब शर्त मिलकर शर्त में से मखोला, फुल का मखोला। ये मकूलुल कौल बन गए। ये जो जुमला फेलिया है, माशाल्लाह। तर्जुमा कर दे। कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुछ तुम्हारे दिलों में है और जो इसे जाहिर करते हो, अल्लाह ताला उसको जानता है। कह दीजिए जो कुछ दोबारा तुम्हारे कीजिए। सीनों में है हम्म, और जो तुम छुपाते हो,
जो कुछ तुम जाहिर करते हो अल्लाह ताला उसको जानता है। ठीक है, माशाल्लाह। थोड़ी सी तरतीब बेहतर कर लेते हैं, बड़े आसान है, जिस तरह लिखा है वैसे ही कर लेते हैं। जी कह दीजिए, अगर तुम छुपाओ जो तुम्हारे सीनों में है, या तुम उसे जाहिर करो, उसे कहना है ये हाँ ज़मीर के तो मफूल बनते हैं, या तुम उसे जाहिर करो, अल्लाह फाइल का पहले, अल्लाह उसे जान लेगा। ठीक हो गया जी, शाबाश। आगे चलें। वाव हर्फ अत्फ है, यालम फेल, फेल हुआ फाइल है इसमें। ठीक है। माँ इसमें मौसूला, अलीमा फिर यालम। समावाती, मातूफ अलैह, जार मजरूर मिलके मातूफ अलैह है, वाव आतिफा, फिर माँ मौसूला, फिर आजी, जार मजरूर मिलके फिर ये मातूफ, नहीं माशा सीला है मौसूला का, फिर इसमें मौसूल सिला शाबाश। नहीं मातूफ। पहले आप कहेंगे कि मातूफ अलैह अपने मातूफ से मिलकर। अब मफूल बन रहा है यालमु फेल के लिए। अच्छा, इसे यूं करेंगे, देखिए इसमें पता है कि इसमें माँ 2 दफा आ गया, तो अब दोनों का इस तरह से कि पहले में माँ मौसूला अपना सिला फिर समावाती के साथ मिलके क्या बना? मातूफ अलैह, नहीं, अभी मैं कह रही हूँ माँ मौसूला मफूल अपने इसके मफूल। साथ, जी जी बिल्कुल, ये बन गया मातूफ अलैह। आगे वाओ आतिफा, अगली माँ फिर माँ मौसूला अपने सिला से मिलकर मातूफ, तो मातूफ अलैह अपने मातूफ से मिलकर क्या बना? मफूल बन रहा है। मफूल भी। माशाल्लाह, शाबाश। आलिमा यालमु इल्मन। ठीक हो गया जी, इसका अब तर्जुमा करें। और ये फेल फाइल मफूल मिलकर जुमला फेलिया होकर, चाहे तो इस्तिनाफिया कर दें, वैसे ये पीछे आप इसको चाहे अतफ कर दें। जी ठीक है, यालम, आगे जी तर्जुमा करें। वो जानता है जो कुछ आसमानों में और जमीन में है। शाबाश। अच्छा, हम इसको यूं भी कह सकते हैं कि जो कुछ आसमानों और जमीन में है, लेकिन हम देख रहे हैं कि माँ 2 दफा है। कोई चीज देखें, आप जानते हैं ना, हमने पिछले दिनों पढ़ा था ताकीद की बहुत सारी अकसाम होती है। तो जैसे जुमला इसमें में खुद एक ताकीद होती है, इन्ना की फैमिली आ जाए, इन्ना और अन्ना आ जाए, उनकी एक ताकीद होती है, कोई जायद हर्फ आ जाए उसकी ताकीद होती है, लंबी लिस्ट है। उसमें किसी हर्फ की तकरार हो जाए ना, ये नोयत के लिहाज से ताकीद की 2 अकसाम है। नोयत के लिहाज से या तो उसे कहते हैं लफ्जी, ये ताकीद, या मानवी। तो लफ्जी में क्या होता है, मानवी में तो आप कह लें कि एक होती है लफ्जी और एक होती है मानवी। लफ्जी में तो कुछ अल्फाज होते हैं ना जो कि हमने याद किए थे 5-6, और मैं कहीं उल्टा तो नहीं कर रही हूँ। और मानवी में ये होता है कि इस्म की, हर्फ की या फेल की या जुमले की तकरार होती है। अगर मैं उल्टा बता रही हूँ तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा, बाज़ औक़ात ना ज़हन से चीजें मौके पे स्किप हो जाती है। तो इसमें क्या है, मुझे तो यही पता है कि ये मानवी है। नहीं, ये रुके, मैं कंफर्म कर ही दूँ, मुझे ना मेरी तसल्ली नहीं होती, मुझे बाद में भी बेचैनी होती है इसको मैं देख कर। तो जो कि चीज मैं बताना ये चाह रही हूँ कि अगर माँ ना आया होता तो हम इसका तर्जुमा यूं करते कि जो कुछ आसमानों और जमीन में है। लेकिन अब माँ दोबारा आया है, ये ताकीद के लिए आया है। इस पर अब हमने इसको थोड़ा और तरीके से इसका तर्जुमा करें तो ज्यादा बेहतर है। ताकीद देखिएगा जी, 327 पेज है मेरा, 2 वाले, इसे एक बार देख लेते हैं। जी ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। शायद मैंने यही बताया था, हो सकता है मैंने उल्टा बताया। ये जो इसमें फेल हर्फ और जुमले जो दोबारा आते हैं ना, इनको कहते हैं लफ्जी ताकीद। ठीक है, और जो कुछ अल्फाज हमने याद किए हुए थे, वो कुल्लू नफ्सुन ऐनुन अजमाऊ, वो मानवी ताकीद होती है। ये मैं आपको फिर बता दूं, ताकीद बहुत तरह की होती है। ये मैं आपको ताकीद नौयत के हिसाब से बता कि ये या लफ्जी होती है या मानवी होती है। लफ्जी में क्या होता है कि वो इस्म फेल हर्फ या जुमला पूरे का पूरा, वो आप कह लें कि लफ्ज की तकरार हो जाए। और मानवी में कुछ अल्फाज हैं, वो आते हैं, बस वो आ जाए तो आप समझ लें कि इसमें ताकीद पैदा होगी। तो अब तर्जुमा करेंगे। और जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ या जो जमीन में है, वो जानता है या वो जान लेगा। यूं भी कर सकते हैं अगर फेल का एंड पे ले जाएं, और आप यूं भी कर सकते हैं और वो जानता है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जो जमीन में। माँ 2 बार आया है, तो हमने भी इस सारे को 2 बार तर्जुमा करना है। जी मुकम्मल कीजिए। वाव इस्तेनाफिया, अल्लाहु इसमें जलाला मुब्तदा, हम्म
अला हरफ जार, कुल्ली मुजाफ, शायन मुजाफिल है, कुल्ली शायन मिल गया, मुरकब इजाफी होते मजरूर, अला जार का, अला जार मजरूर मिल गया मुताल्लिक, खदीरुन ये खबर है, मुतल्लिक फाइल की खबर कर लो, ठीक है। जी, मुब्तदा खबर और मुताल्लिक मिल गए जुमले इस्मिया खबरिया। शाबाश। कदीर किस वजन पर है? फाइल के वजन पे है। फ़ईल का वजन, जो ज्यादातर सिफत मुशब्बा का होता है और मुबालगे का भी होता है, खासतौर पर जब अल्लाह ताला से रिलेटेड ये वाला वजन होता है तो मुबालगे का होता है। फिर इसका जब तर्जुमा करते हैं तो या इस्मुल फाइल के माना में करते हैं या इस्मुल मफऊल के माना में करते हैं। यहाँ पे इस्मुल फाइल है, कुदरत रखने वाला। ये चीजें समझ आए, ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। जिसको पता नहीं कि कदीर का क्या मतलब है, बस बहुत है। लेकिन हाँ, इतना जरूर पता होना चाहिए, जब ये अल्लाह ताला के साथ आ रहा है तो पूरी कुदरत रखने वाला या बहुत कुदरत रखने वाला। ठीक हो गया? तर्जुमा पूरा कीजिए यहाँ से। वल्लाहु, और अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखने वो वाला है। कुदरत या पूरी कुदरत रखने वाला। शाबाश, माशाल्लाह, बारकल्लाह फीक। आसिया साहिबा बहुत बहुत, अल्लाह ताला आपके इल्म में बरकत दे। मैं एक दफा फिर तर्जुमा कर देती हूँ, सब बहनें इसको देख लें। कह दीजिए, अच्छा इसमें ये देखिए, वैसे तो ये हर चीज के लिए, हम कुछ छुपाएं या हम कुछ जाहिर करें, अल्लाह ताला सब जानते हैं। और खास कॉन्टेक्स्ट में एक तो ये भी कहा जाता है कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर कोई वो जो अदावत रखते थे, कोई बुग़्ज़ रखते थे, वो चाहे दिल में छुपाएं चाहे उनके जुबानों से अदा हो जाए, वो भी अल्लाह जानता था। फिर जो पिछली आयत गुजरी थी लास्ट टाइम, जिसमें था कि काफिरों को दोस्त नहीं बनाना, लेकिन अगर कोई दिल में फिर भी सॉफ्ट कॉर्नर रखता है, मोहब्बत रखता है इनसे, तो ये उसके बारे में, चाहे आप इस चीज को छुपाएं या जाहिर करें, अल्लाह ताला सब। तो मैंने बताया ना कि हर आयत स्पेसिफिक एक कॉन्टेक्स्ट में भी होती है और एक अमूमन भी, अमूमी भी उसका माना होता है। कह दीजिए, अगर तुम तुम उसे छुपाओ, तुम उसे, ये मैं माँ का पहले लेके आ रही हूँ। एक राय ये है कि मौसूल सिला आए ना तो मौसूल को पहले ले जाए, फिर थोड़ी देर बाद सिला ले आए, बाज़ दफा इकट्ठे भी कर लेते। अगर तुम उसे छुपाओ जो तुम्हारे सीनों में है, या तुम उसे जाहिर करो, अल्लाह फाइल पहले, उसे जान लेगा, और वो जानता है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में। और अल्लाह हर चीज पर खूब कादिर है, पूरी तरह कादिर है, पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। कुल्लू का एक दफा मैं दोहरा देती हूँ, लास्ट में भी मैंने बताया था। 3 तरह से इसका तर्जुमा किया जाता है। इसके बाद अगर वाहिद नकरा आए और अगर इस तरह मुश्किल होती है तो आप मिसालें, इंशाल्लाह मैं, ये सूरह अल हदीद की क्लास होगी ना, मैं अपने हाथ से लिखकर मेरा लाने का इरादा है, उसमें भी कुल्लू का लफ्ज आ रहा है, तो इंशाल्लाह मैं लिखकर लाऊंगी, कभी नहीं भूलेगा। फिर इसमें मुझे मौका नहीं मिला। और अच्छा, कुल्लू, तो कुल्लू 3 तरह से, इसका तर्जुमा कैसे करना है वो इसके बाद में आने वाला लफ्ज बताएगा आपको। अगर इसके बाद वाला वाहिद नकरा है, नहीं याद होता, तो आप मिसाल दिन में ले आए। अगर इसके बाद हम यूं करें कि कुल्लू मुस्लिमिन, तो इसका तर्जुमा हर के साथ है, हर, हर मुसलमान। और अगर इसके बाद वाहिद है लेकिन मारफा है, जैसे कुल्लुल मुस्लिमीन, तो तर्जुमा होगा उस मुसलमान का, इनके वो जो मुसलमान है, कोई भी चीज उसका सब कुछ। और अगर इसके बाद मारफा और जमा आ जाए, जैसे कुल्लुत्तुल्लाबी, तो उसका तर्जुमा तमाम से करेंगे, तमाम तालिब। तो यहाँ पर इसके बाद वाहिद है, नकरा है, तो इसका तर्जुमा हर से करेंगे, हर चीज का। चलें जी, इसमें रुके, मुझे कुछ शेयर करेंगे, इसमें कुछ शेयर करना था इसमें। चलें जी, इनके बाद हैं खालिदा साहिबा, हैं खालिदा रफ़त। जी मैम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सुनाएंगी? जी मैम, थोड़ी कोशिश करती हूँ। जी चलें, पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौमा तजिदु कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत मिन खैरिम मुहदरम व मा अमिलत मिन सूइन। मैम, यौमा जो है वो ज़र्फ है, और ठीक है, तजिदु ताजिदु। सारे मैम, वाव जीम दाल इसका मादा है और बाब दुआत से है, और ये वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा है। शाबाश। कुल्लो क्यों नफ्सिम, है ये वाहिद मोनस? कुल्लो नफ्सिम जो है ये फाइल है तजिदु का। ठीक है, ये जो नफ्स मोनस है ना, ठीक हो गया जी। जी मैम। और मैं माँ मोनस अमिलत, समाई। माँ मौसूला हो गया,
اور अमिलत जो है ये वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा है और इसका फाइल हेया है और मैम ये सिला हो गया मा मौसूला के लिए। शाबाश। और हिया किधर लौट रही है? मैम ये लौट रही है नफ्सिन की तरफ मैम। शाबाश। ताजिदू का जरा मादा और बाप भी बता दे। मैम ये इसका मादा तजदू का वाव जीम दाल मादा है और मैम ये बाबे ज़ुआद से है ना। शाबाश बाप दौरा। आपने इनका बताया होगा, मैंने सुना नहीं। ठीक हो गया जी। अब आपने कहा यौमा ज़र्फ हो गया। जाहिर है जब ज़र्फ आएगा उसके बाद मुदाफिला आएगा। कुछ ज़र्फ जी ऐसे होते हैं जिनके बाद मुदाफिला पूरा जुमला आता है, जैसे इज, हैसु। कुछ होते हैं जिनके बाद मुफरद भी आ सकता है। खैर, इसके बाद जुमला आ रहा है, तो ये ज़र्फ और मुदाफिला मिलकर हम कुछ बनाएंगे। इस आयत की तरकीब बहुत तरह से मैं देख रही थी, लेकिन हम इंशाल्लाह सबसे आसान वाली करेंगे। अच्छा, तो अब ताजिदु हो गया फेल। आगे कुल्लू नफ्सिन को क्या बनाया था? मैम फाइल बनेगा ना तजदू का। फाइल बना दिया। माँ आमिलत, माँ मौसूला कहा आपने, आमिलत जो है ये इसका सिला ये बन रहा है, ये जुमला फेलिया। तो ये मौसूल सिला मिलकर क्या बनाएंगे? मैम ये मफूल बन गया मैम। मफूल बन गया। तो मिन खैरिन को क्या बनाएंगे? मैम ये जार मजरूर होके मुतालिक हो गया मिलत के। अच्छा चले, इसको मुतालिक भी कर लें आसानी के लिए। वैसे मैं एक दफा बता दूं, किसी अगर बहन को समझ आ जाए ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। असल में इस तरह से है कि ये जो आपने माँ मौसूला है और आमिलत इसका सिला है, तो सिले में एक जमीर होनी चाहिए ना, जो पीछे लौटनी चाहिए जब जुमला बनकर आता है सिला। अगर कोई जी मैम। सिला जुमला शिबु जुमला बनकर आ रहा है, सिला दो तरह से आता है ना, या शिबु जुमला होता है या जुमला। शिबु जुमला आता है तो कोई मसला नहीं, लेकिन जुमला आता है तो उसमें एक जमीर आयत होती है जो पीछे मौसूल की तरफ जाती है, हम नहीं ढूंढते हैं। लेकिन मैं इसलिए बताना चाह रही थी कि वो यहाँ पर छुपी हुई है। अगर वो फाइल की जमीर हो तो वो कभी नहीं महजूफ होती, मफूल की हो तो वो महजूफ होती है। हो सकती है, होती नहीं, हो सकती है, या महजूफ है। आमिलत हु, तो वो जो हु है जो माँ की तरफ लौट रहा है, ये मिन खैरिन असल में उसका हाल है। एक तो राय ये है, मुश्किल लगे छोड़ दें। एक याद रख ले, अक्सर क्या होता है, ये जो माँ मौसूला या शर्तिया वगैरह होते हैं ना, इनके बाद अगर कोई मिन आता है तो उसको मिन बियानिया कहते हैं। मिन बियानिया जो होता है ना, वो अपने जार मजरूर के इनके मिलकर वो उस माँ के लिए हाल बनते हैं। एक ये भी है। और किसी बहन को ये भी नहीं समझ आ रही तो आप बस मुतल्ली करके तो इसको मैम खत्म कर दे। आपने क्या बात यही है बोला? कि जी मिन मैम बियानिया। बयान या बा से मैम? जी जी, बयान, बयान होता है ना, बे ये अलिफ नून, तो मिन अच्छा अच्छा। बियानिया। जी मैम। तो ये माँ वगैरह के बाद इस तरह मीन आए। वैसे माँ के बाद आए तो एक तो ये है मीन बयानिया के, और भी अंदाज हैं, फिलहाल ये एक याद रखें। तो ये हाल बनता है उस माँ के लिए, मीन खैरिन उस माँ के लिए। असल में तो उस छुपी हुई जमीर के लिए ये अब हाल बन रहा है, लेकिन मैंने कहा ना मैं इस कॉम्प्लिकेशन में नहीं जाना चाह रही। ठीक है, आप आमिलत के साथ इसका ताल्लुक बनाएं और माँ को मौसूला मौसूल सिला मिलकर आपने कह दिया कि ये बन गया मफूल भी। तो मुहदरन को क्या बनाएंगे? मुहदरा। मैम ये मंसूब हो गया और ये मफूल सानी हो गया मैम। शाबाश शाबाश। एक राय में देखी थी कि इसको इन्होंने हाल बनाया हुआ है। अच्छा, एक ना ये और थोड़ी गहराई वाली बातें, थोड़ी फर्दर नॉलेज की, अभी तो मैं खुद भी सीख रही हूँ। ये होता है कि अब वाजिदा है ना, वो देखना होता है कि किस माना में इस्तेमाल हो रहा है। अगर वो अपने ही माना में इस्तेमाल, किसी और माना में इस्तेमाल हो रहा है, एक मफूल आएगा। अगर वो जानना के माना में, आलिमा के माना में इस्तेमाल हो रहा है तो दो मफूल आएंगे। इस तरह की बातें होती है जो मैं जरूरी नहीं समझती क्लास में शेयर करना। तो आप इतना समझ लें कि इसको दूसरा मफूल बना दें, वरना वो उलमाए कराम देखते हैं कि एक माना इस माना में इस्तेमाल हुआ है, एक मफूल आएगा तो दूसरा जो मंसूब है उसको वो हाल बना देते हैं। तो किसी ने मोहदार उनको हाल भी बनाया। और कोई बात कहते हैं नहीं ये इस माना में इस्तेमाल हुआ है कि इसके दो मफूल आते हैं ताजिदू के, तो ये दोनों मफूल है। एक मफूल मा आमिलत मिन खैरिन मौसूल सिला, दूसरा मोहदारन, तो क्लियर पहचाना जा रहा है मंसूब है। और ठीक हो गया। तो अब ये फेल अपने फाइल और दोनों मफूलों के साथ मिलकर ये जुमला फेलिया होकर यौमा ज़र्फ के लिए मुदाफिल है। तो ज़र्फ और मुदाफिल है पूरा जुमला तो नहीं बनते, जुमले का हिस्सा बनते हैं। इसको फिर हम एक महजूफ उज़कुर फेल के मफूल फी बना देंगे, बस। अच्छा, ढूंढने की जरूरत नहीं है कौन है कौन नहीं है, उसके बगैर भी हमारा तर्जुमा हो रहा है। ये एक वैसे मैंने बीच में एक दफा बताना होता है। तर्जुमा करें। जी मैम। मोहतरम जी वमा अमेलत मिन सुइन मैम इसको भी कर लें या पहले तर्जुमा चले करें? कर लीजिए कर लीजिए। वाह मैम आतिफा हो गई और माँ फिर मौसूल हो गया। अमिलत
मैम सिला हो गया, वही बाबे सीन ठीक से। हो गया, ये सेम वही है, इसको रहने दे। मिन खैरिन था ना, या मिन सुइन आ गया। अब जी ये मैम। मौसूल सिले का, अब बाज लोगों ने, अच्छा मैंने कहा ना बहुत तरह से तरकीब हुई हुई है इसकी, और हम सबसे आसान यही करते हैं कि इसको पीछे अतफ कर दें, मा अमिलत मिन खैरिन, ये सबसे आसान। बाज ने इसको मुब्तदा, अगले वाले तवद्दु को खबर, और पता नहीं क्या कुछ छोड़ दें आप, ठीक हो गया। अब ये वो बन गया मातूफ अलैह, ये हो गया मातूफ, तो मातूफ अलैह आमिलत मिन खैरिन अपने मातूफ मा आमिलत मिन सूइन के साथ मिलकर सिला बन गया। सिला नहीं, ये बना हमने मैम मौसूल वो सिला, ये हाँ और ये सिला बना बन गया मैम। मफूल बिही। अच्छा मैम। मफूल भी बना ना, हम माँ को माँ पे कर रहे हैं। हमने जी मा अमिलत मिन खैरिन मौसूल सिला को मातूफ अलैह, और मा अमिलत मिन सूइन मौसूल सिला को मातूफ, और ये दोनों मिलकर क्या बन गए, ताजिदू के लिए मफूल अव्वल कह लें, और मोहदरन को मफूल सानी कह लें। ये सबसे आसान तरकीब है। अब इनका तर्जुमा करें। मैम, जिस दिन से करेंगे या उस दिन जी से करेंगे? जी से देखिए, बाज लोग जिन्होंने अब उसको ढूंढा है वो तो कहेंगे याद करो उस दिन, लेकिन ये जिस दिन ठीक है। और ये पीछे मैम बहुत तरफ जा रहा है, इसकी आयत का मैं देख रही थी, ये पिछली जो आयत हम पिछले दिनों पढ़ी थी ना, पिछले हफ्ते, ये उसमें बहुत जगहों पर जा रहा है कि लेकिन खैर छोड़ दे, बस हम इसको आज के हिसाब से याद करते हैं, हम नहीं देखते कि पीछे मैम ये। जिस दिन हर जान मौजूद पाएगी हम्म, अपने सामने उस नेकी को जो उसने की थी, और जो कुछ उसने बुराई की थी। अच्छा, ये जो मिन बयानिया अगर हम बनाते हैं ना, तो इसका तर्जुमा यूं भी कर सकते हैं, इसका तर्जुमा दो तीन तरह से होता है। हम यूं भी कर सकते हैं मा आमिलत मिन खैरिन का, जो उसने अमल किया यानी नेकी। और हम ये भी कर सकते हैं कि इसको मैं हाल बना रही हूँ ना मिन खैरिन को माँ का, तो हम ये भी कह सकते हैं जो नेकी उसने की। लेकिन सबसे आसान मैं आपको बताऊं, आप यूं करें, जिस दिन हर नफ्स हाजिर किया हुआ पाएगा या मौजूद पाएगा जो उसने नेकी में से किया और जो उसने बुराई में से किया। बिल्कुल सिंपल आयत का जो नजर आ रहा है वैसे कर, ठीक है। जी मैम। चले आगे चलें। तवद्दु लौ अन्ना बैनहा व बैनहु अमदम बैदा। मैम तवद्दु फेल बफाइल हो गया। ये मादा बा बता दीजिए, और फिर वाव। फाइल भी। जी मैम। मैम वाव दाल दाल है। ठीक है, वद्दा यवुद्दु। बाप सामिया वा- वादीदा था असल में, जी चेंजेस के बाद वद्दा या वुद्दू वुद्दन। मैम। ठीक है, लौ मैम ये शर्तिया हो गया। अच्छा तवद्दू का फाइल बताएं। मैम मैम देखने में तो अंतुम। यूं लग रहा है जैसे अंतुम वाहिद मैम। मुजक्कर हाजिर है। अंतुम। नहीं, अगर आप ये ज़हन में रखें ना, आ, अच्छा हम इसको क्या बनाने जा रहे हैं, इसके पीछे किसके साथ ताल्लुक बनाएंगे। तवद्दु लौ अन्ना बैना। मैम कुल्लू नफ्सिन के साथ। शाबाश, जब नफ्सिन के साथ बन रहा है तो नफ्स मोन्नस है ना, मोन्नस जी मैम। समाई, तो ये वाहिद मोन्नस गायब का सीगा। जी मैम। तो तो हिया, वाहिद मोनस राय जी है, या हो गया इसका फाइल। हिया फाइल हो गया। अब आगे चले, लव। मैम लौ शर्तिया हो गया, और अन्ना मुशब्बा बिल फेल हो गया, और बैनहा मैम ये मुजाफ बैना भी जर्फ होता है ना, ज़र्फ और मुजाफ इलैही हो गया। बैनहा। और और मातूफ अलैह हो गया। जी। और वाव फिर अतफ हो गया मैम। हम्म, बैनहु फिर ये मुजाफ मुजाफ इलैही हो गया, और जर्फ हु जो मुजाफ ज़मीर अलैह, है ये मैम मातूफ हो गया। ये मैं आपसे पूछती हूँ, मातूफ अलैह और मातूफ मिलके क्या बना। मैम ये मफूल बन गया। ये हम अभी अन्ना के साथ हैं, इसका ताल्लुक अन्ना के साथ बनाइए, अन्ना के करीब है। जी मैम। मैम समझ नहीं आ रहा इसका कुछ। अच्छा, इसको खबरू अन्ना बना देना, अच्छा मैम। जी जी। और आमदन बईदन को इस्मु अन्ना बना दे, वो तो क्लियर है। तो फिर खबरू अन्ना और इस्मु अन्ना मिलकर, तो चूंकि हम जानते हैं कि अन्ना जो होता है वो जुमले को जुमला नहीं रहने देता, अगर आए भी उसके बाद जुमला, तो
وہ کیا کرتا ہے اس کو مصدر کی تعویل میں لے جاتا ہے, سنگل مفرد بنا دے گا. تو اب اس کو کیا بنانا ہے, ایک دفعہ بتا دیتی ہوں بہنوں کو, کسی کو سمجھ آئے ٹھیک ہے, ورنہ میں آپ کو نا آسان کر کے انشاءاللہ بتانے والی ہوں. میں لو کے بارے میں بھی آپ سے کچھ شیئر کرنے والی ہوں, آپ یہاں پہ رکیے گا. اچھا ویسے سب سے پہلے تو یہ سن لیں, یہ بینہ کا رول ہوتا ہے, یہ بینہ کی اکثر تکرار ہوتی ہے, بینہ ہا و بینہ ہو, بینہ ہو و بینہ ہوں, اس کائنڈ آف اس طرح سے. اچھا تو اب یوں ہے کہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ انا آ گیا, تو انا کے بعد بینہ ہا و بینہ ہو کو ہم نے معطوف علیہ اور معطوف کو اس کا خبر بنا دی. آمدن بعیدن, آمدن موصوف, بعیدن صفت, یہ فعیل کے وزن پر ہے, تو اس کو بنا دیا اسم, اسم انا, خبر انا مل کر انا. اب یہ مفرد سنگل چیز کا. اب یہاں پہ رکیے, بالکل پریشان نہ ہوئیے گا, غور سے سنیے گا. اس سے پہلے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ کیا بنے گا, پہلے میں آپ سے نا لو کی اقسام شیئر کرنا چاہوں گی. انہوں نے کہا خالدہ صاحبہ نے ماشاءاللہ کہ یہ حرف شرط ہے, ٹھیک ہو گیا. اب آپ کو نا یہ اگر یاد ہو, ابھی میں نے بتایا تھا 3 حروف ہوتے ہیں شرط کے زیادہ, ان شرطیہ, لو شرطیہ, اما. لو آگے سے لو لا لو ما فردر اس کی اقسام ہے. تو بیسیکلی لو ایک شرط ہی ہے, شرط کا حرف ہے. یہ عام طور پہ ایک ایسی شرط ہوتی ہے جو کہ غیر تکمیل شدہ, اگر میں آسان لفظوں میں کہوں. اس کے بعد زیادہ تر ماضی آتا ہے, مضارع بھی آئے نا تو ہم نے اس کا ترجمہ ماضی میں کرنا ہے. یہ غیر تکمیل شدہ ہوتی ہے, نہ شرط پوری ہوئی ہوتی ہے نہ جوابی شرط. اس کے لیے ایک امتناع کا لفظ ہوتا ہے, وہ مشکل ہے, وہ چھوڑ. اب میں آپ سے کچھ اور شیئر کرتی ہوں. لو کی نا زیادہ تر 4 اقسام ہوتی ہیں. زیادہ تر یاد رکھیے, قرآن پاک زیادہ تر لو شرطیہ ہی ہے, کیونکہ ہوتا ہی لو شرطیہ. یہ اور بات ہے کہ کبھی کبھی لو شرطیہ وہ شرط کے مفہوم میں نہیں ہم اس کا ترجمہ کرتے, ہم مصدریت میں کرتے ہیں یا تمنی میں کر لیتے ہیں. یہ میں انشاءاللہ ایک سلائیڈ ہے میرے پاس, وہ تھوڑا ریڈ کرنے والی ہے, وہ میں گروپ میں شیئر کروں گی, آپ بہنیں وہاں سے دیکھ لیجیے گا. تو یہ مصدریت میں یا تمنی کے معنی میں کرتے ہیں. باقی ہاں تھوڑا سا ترکیب کا معمولی سا فرق ہے, وہ میں آپ کو موٹا بتا دیتی ہوں. کائنڈلی پلیز مائک اپنے میوٹ رکھیں. اچھا جی, زیادہ تر لو اصل میں حرف شرط ہے, اور حرف شرط یا اس میں شرط کیسے پہچانا جاتا ہے, بہت ساری علامتیں ہیں. تو ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ اپنے بعد والے مضارع وغیرہ کو مجزوم کر رہا ہے کہ نہیں. پھر شرط کی ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ شرط والی چیز کے بعد 2 جملے آتے ہوتے ہیں. ایک جملہ جو ہوتا ہے پہلے والا شرط بن جاتا ہے, دوسرا جواب الشرط بن جاتا ہے. شرط جواب الشرط مل کر جملہ شرطیہ بن. ٹھیک ہے, تو جو لو شرطیہ ہے نا, اس کی نشانی یہ ہوگی کہ اس کے بعد 2 جملے آئیں گے. پہلا شرط ہوگا, دوسرا جواب الشرط ہوگا, جواب الشرط کے اوپر لام تاکید لگا ہوگا زیادہ تر. ٹھیک ہے, اب جو ہے نا نیچے والے تمنی اور زائدہ, ان کو چھوڑ دیں. یہ جب کبھی آئیں گے میں انشاءاللہ آپ کو پھر ان کی ڈیٹیل بتاؤں گی. اتنا بتا دوں کہ تمنی کے بارے میں بعض کہتے ہیں یہ غیر شرطی ہے, بعض کہتے ہیں نہیں یہ بھی شرطیہ ہوتا ہے, بس اس کی جواب الشرط محذوف ہوتا ہے, اور اس کے بعد ایک خاص سببیہ بھی آ سکتا ہے. چھوڑ دیں اس کو اور زائدہ کو چھوڑ دیں. آج ہم دیکھتے ہیں شرطیہ اور مصدریہ. بیسیکلی لو شرطیہ ہی ہوتا ہے, اس کے بعد 2 جملے آنے چاہیے, پہلا شرط دوسرا جواب الشرط. جواب الشرط پہ لام تاکید لگا ہونا چاہیے. لیکن اگر لو سے پہلے ودا یا ودو یہ والا فعل آپ کو نظر آ رہا ہے, اور لو کے بعد اکثر انا بھی لگا ہوا ہے, یہ چلے بس اتنا یاد کریں. لو سے پہلے ودا یا ودو آتا ہے تو وہ لو عام طور پر لو مصدریہ ہوتا ہے, اور وہ اب اس ودا یا ودو کے لیے مفعول بھی بنتا ہے. بس یہ میں آپ کو سمجھانا چاہ رہی تھی. اب یہاں دیکھیں, یہ جو لو ہے نا, لو کے بعد جو بھی ہم نے بنایا, ہم نے کیا بنایا لو کے بعد وہ میں بتاتی ہوں کیا بنایا. لیکن لو اب اس تودو کے لیے مفعول بھی بنے گا, ہے حرف شرط ہی, لیکن اس کا یہاں پر ہم تمنا کے معنی میں, تمنا کے مفہوم میں کاش کے ساتھ ترجمہ کر لیں گے. ٹھیک ہے, لیکن ہے حرف شرط ہی. لیکن یہاں پر میں آپ کو پھر بتا دوں کہ یہ بیسیکلی حرف شرط ہوتا ہے, لیکن موقع کی مناسبت سے اس کو یہ مصدریت یا تمنا کے معنی دیتا ہے, اور معمولی سا ترکیب میں فرق پڑ جاتا ہے. تو یہاں پر ایک اصول یاد رکھ لیں کہ اس سے پہلے ودا یا ودو آئے تو یہ لو مصدریہ کہلاتا ہے. اس کا ترجمہ ہوگا کہ یا یہ کہ, اس طرح سے.
لیکن پھر میں آپ کو بتا دوں کہ ترجمہ کرتے ہوئے آپ ایک دوسرے کے معنی میں ان کا ترجمہ کر سکتے ہیں. اور یہ بنے گا کیا؟ تودع یا ودو کے لیے مفعول بھی بنتا ہے. ایک اور چھوٹی سی بات کہتے ہیں کہ جیسے یہ جو حرف شرط ہوتے ہیں یا اسماء شرط، یہ ہمیشہ جملہ فعلیہ پر آتے ہیں، کبھی بھی جملہ اسمیہ پر نہیں آتے. شرط ہے کہ جو شرط والا جملہ ہوتا ہے جملہ فعلیہ ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں، ہم اماں کے ساتھ بھی دیکھا تھا، اس کے بعد اسم آیا ہوتا ہے. تو ایک گروپ تو کہتا ہے کہ اسم آ سکتا ہے، دوسرا گروپ کہتا ہے نہیں آ سکتا. یہاں پہ وہ اب ایک فعل محذوف مانیں گے لو کے بعد، اور یہ انا جو ہے نا اپنے اسم و خبر کے ساتھ اس محذوف فعل کا فاعل بنے گا. پھر میں بتا دوں، یہ ایک پوائنٹ تھا میں نے بتا دیا، آپ چھوڑ دیں. آپ بس اتنا یاد رکھیں کہ لو حرف شرط ہے، لیکن اس کے بعد اگر دو جملے آئیں تو پھر حرف شرط پراپر ترجمہ ہوگا اگر یہ ہوتا تو وہ ہوتا، اس طرح سے. لیکن اگر اس سے پہلے ودہ یا ودو آ جائے تو اب اس کا ترجمہ تھوڑا مختلف کریں گے، وہ ہم دیکھ لیتے ہیں. ہم اس طرح کریں گے تو وہ چاہے گی، وہ ہر نفس چاہے گی. میں اس لیے کر رہی ہوں آپ کو پتہ چلے تودو ہیا ہے، تو اب جیسے تو یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ چاہے گا، تودو ہر نفس چاہے گا. کیا چاہے گا؟ کہ یہ مفعول بن رہا ہے سارا. اور موقع کی مناسبت سے زیادہ تر علماء کرام نے اس کو تمنی کے معنی میں مفہوم میں بھی کیا ہے، کاش، کیونکہ یقیناً کاش نکلتی ہے ایسے موقع پر. تو وہ چاہے گا، وہ نفس چاہے گا، کاش اس کے اور اس کے درمیان، یا ہاں مونث جاری ہے نفس کی طرف، اور بینہ ہو والی ہاں ضمیر جاری ہے یہ سو ان کی طرف. اس کے اور اس کی برائیوں کے درمیان دور کا، بہت دور کا فاصلہ ہوتا ہے. کہ میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ پوائنٹ مشکل نہیں لگا ہوگا. میں ایک دفعہ پھر بتا دیتی ہوں، لہو اصل میں حرف شرط کی ہے، لیکن اس کے بعد دو جملے آئیں اور جواب الشرط لام پہ تاکید لگا ہو تو اس کا پراپر کریں گے کہ اگر اور اس طرح سے. لیکن اس سے پہلے ودہ یا ودو لگ جائے تو پھر اس کو مفعول بھی بنائیں گے، اور کے یا یہ کے ساتھ ترجمہ کیا جاتا ہے. آپ یوں بھی کر سکتی ہیں کہ وہ چاہے گا کہ بس، لیکن کیونکہ یہاں پہ کاش کا مفہوم انہوں نے دیا ہے تو ہم یہ بھی کاش کے ساتھ اس کا ترجمہ کریں گے بس، باقی چھوڑ دیں. ہاں اتنا ضرور پتا ہونا چاہیے آپ کو کہ شرط اور وغیرہ میں اکثر یہ علماء کرام کہتے ہیں کہ اس کے بعد اگر آپ اسم دیکھیں نا تو اس کا مطلب ہے کہ نہیں وہ اسم کچھ اور بن رہا ہے. یہاں پر جو شرط آنی چاہیے وہ جملہ فعلیہ ہی آنی چاہیے. لیکن بس چھوڑ دیں، یہ بہت ڈیٹیل، زیادہ دور کی بات ہے. آپ بس تودو کو فعل با فاعل اور لو انا بینہا و بینہو آمدم بعیدن اس سارے کو تودع کے لیے، تودو کے لیے مفعول بھی بنا دیں. فعل فاعل مفعول بھی میں ترجمہ میں نے کر دیا. جی آگے چلیں. جی میم واو عاطفہ ہو گئی، اور حذرہ یحذرہ میم باب تفعیل سے ہو گیا یہ، اور ٹھیک ہے اس کا میننگ ہو گیا میم ڈرانا. جی، ایسا ڈر جس میں کہ احتیاط ہوتی ہے، کسی چیز کے جی خطرے کے پیش نظر کسی چیز سے ڈرانا. شاباش. قوم ضمیر کیا ہے؟ آپ میم نے یہ فاعل ہو گیا. بتایا یحذرہ کا؟ جی میم اللہ ہو گیا نا میم. لفظ جلالہ. شاباش. قوم ضمیر کیا ہے؟ میم یہ ضمیر منصوب متصل ہو گئی. مفعول بھی ہوگی. جی شاباش. میم. تو اور نفسہ، جب میم نفسہ میں نفس میم جان مطلب میم اللہ تعالیٰ کے لیے ہے نا یہ ہو جو ہے اللہ تعالیٰ ڈراتا ہے. جی تو یہ مرکب اضافی ہے نا، تو جی مرکب میم اضافی کا اعراب کا کیسے پتہ چلتا ہے؟ جی میم یہ مرکب اضافی ہو گیا. یہ مضاف سے پتہ اور چلتا ہے. ترجمہ میم جی رکیے، اور اللہ اس کے اعراب سے کیا پتہ چلا؟ اس کا یہ منصوب ہے، میم. جی میم. اسے کیا بنائیں گے؟ میم یہ مفعول ثانی ہو بنائیں گیا گے. نا. مفعول شاباش ثانی. شاباش. جی میم. تو فعل فاعل اپنے دونوں مفعولوں کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا. ترجمہ کرتے ہیں، یہ پچھلی دفعہ بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں. ایک اور پوائنٹ میں نے اللہ. جی میم. اور اللہ اور اللہ تم سب کو اپنے آپ سے ڈراتا ہے. شاباش. یہاں پہ رکیے گا. پچھلی دفعہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں نے اپنی خیر ریکارڈنگ سے کنفرم تو نہیں کیا، میں نے شاید یہ بتایا ہوگا کہ یہ جو قم ضمیر یہ اللہ لفظ جلالہ سے پہلے آ رہی ہے تو اس میں حصر پیدا ہو رہا ہے مفعول، کیونکہ مفعول کو بعد میں آنا چاہیے. یہاں پہ سب بہنیں ایک پوائنٹ نوٹ کر لیں، ایک قاعدہ ہے. یہ جو فاعل آتا ہے نا اور مفعول، یہ اکثر جملہ فعلیہ میں چار طرح سے آتے ہیں. فاعل اور مفعول یا تو دونوں ظاہر ہوں گے،
یا دونوں ضمیر ہوں گے, یا ان میں سے فاعل ظاہر مفعول ضمیر, یا فاعل ضمیر اور مفعول ظاہر. تین طرح میں تو ترتیب قائم رہتی ہے, اس میں فاعل پہلے اور مفعول بعد میں آتا ہے. لیکن جو چوتھی ہے نا, جس میں جب مفعول بھی ضمیر ہو اور فاعل ظاہر اسم ہو, تو پھر ضمیر بعد میں نہیں آتی, اس کو پہلے لانا پڑتا ہے. پھر اس میں ضروری نہیں کہ حسر ہو, یہ قاعدہ ہے. تو ترجمہ نارملی کریں گے. اب ہم اللہ فاعل کا پہلے ہی کریں گے. ہم کہیں گے اور اللہ تم سب کو اپنے آپ سے ڈراتا ہے. جی پورا کریں, آگے چلیں. جی میم, واللہ رؤوف بالعباد, اور میم اس میں واو عطف ہو گیا, اور اچھا, یہ جو اس اللہ طرح کے جملے آتے ہیں نا جس میں اینڈ پہ آیت مکمل ہو رہی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی صفات آ رہی ہوتی ہیں اور کوئی اس طرح کا, تو اس کو عام طور پہ استنافیہ کر لیا کریں. جی میم, اس کی واو اتنی گریس ہے اس جملے اور کی. اسم الجلالہ جو ہو گیا وہ مبتدا ہو گیا, اور اوکے, رؤوفم میم رؤوفم خبر ہو گئی, اور بالعباد شاباش. جو ہو گیا میم یہ جار مجرور ہو گیا اور متعلق ہو گیا رؤوفن کے. متعلق خبر بھی کہہ سکتے ہیں, اور چونکہ رؤوف ایک وزن پر ہے, کس وزن پر ہے؟ جی میم یہ فعولن کے وزن پہ ہے نا, رؤوفن. تو فعول کس کا وزن؟ میم یہ اس کا ہو گیا مبالغے کا وزن ہے. شاباش. مبالغے کا. جس طرح مبالغے. فعیلن ہے ایسے فعولن ہے, تو اس لیے ہم اس کو ہم جانتے ہیں, اس سے مبالغہ ان کچھ چیزوں میں سے ہے جس کے متعلق جار مجرور ہو سکتے ہیں. تو آپ اس کو اس لیے بھی متعلق رؤوف کے کر سکتے ہیں, آپ ویسے بھی متعلق خبر بھی کر سکتے ہیں. جملہ اس میں ہو گیا. اب اس کا مطلب ہے کہ اب یہ جو بات ہو رہی ہے نا, اس میں ہمیش کی ہے, دوام ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں جو کہ ہمیشہ سے تھیں اور ہمیشہ رہیں گی. ان پہ کوئی زمانے کی پابندی نہیں ہے. ماضی صرف ماضی ہوتا ہے, حال صرف حال ہوتا ہے, مستقبل صرف مستقبل ہوتا ہے. لیکن جملہ اس میں ہمیشگی اور دوام ہوتا ہے. تو یہ ہمیشہ کے لیے ہے. کہ کیا ہے ترجمہ؟ اور اللہ میم تعالیٰ اور اللہ اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے, بہت شفقت کرنے والا ہے. بہت شاباش, بے حد شفقت کرنے والا, نرمی کرنے والا, نرمی کرنے جی والا. میم. بندوں پر یا بندوں سے, یہ دونوں طرح سے. بارک اللہ فیک, بہت اچھا, ماشاءاللہ, شاباش. اگلی آیت سے پہلے میں کچھ ایک آیت تھی سورہ قیامہ, اس کی 13ویں آیت ہے. یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ. اس دن انسان کو بتایا جائے گا جو اس نے آگے بھیجا اور جو پیچھے چھوڑا. ٹھیک ہو گیا جی. اس کا ایک بار میں پھر ترجمہ کر دیتی ہوں کہ اس دن جو ہر نفس, ہر جان, سب کچھ ایک ایک چیز حاضر پائے گا, ہر انسان, اور وہ یہ چاہے گا کہ اس کے اور جو اس نے گناہ کیے ہیں اس میں بہت دور کا فاصلہ ہو جائے. اچھا جی, جس دن, اچھا میں شاید یہ بتانا بھول گئی تھی کہ یہ جو تودع والا جملہ فعلی ہے نا, اس کی بھی بہت ساری ترکیب ہے. سب سے آسان یہ ہے کہ اس کو کلو نفس نہیں ہے, اس کا حال بنا بس. اچھا نہیں بھی بنانا نا, تو آپ اس کو الگ جملہ کر کے ترجمہ کرتی جائیں. سمپل ہے نا, پریشان ہے. جس دن ہر نفس, اب میں محترن والے مفعول بھی کا پہلے ترجمہ کروں گی, ایک بیوٹی ترتیب پیدا ہو جائے گی. ہر نفس حاضر کیا ہوا یا موجود پائے گا جو اس نے نیکی میں سے کیا, یا بھلائی میں سے, یا خیر میں سے, اور جو اس نے برائی میں سے کیا. کہ میں آپ کو بتا دوں, اگر من بیانیہ بناتے ہیں تو اس کا ترجمہ ہوتا ہے جو اس نے کیا یعنی نیکی, یا جو نیکی اس نے کی. لیکن آپ چھوڑ دیں, آپ سمپل ترجمہ جس طرح میں نے کہا ویسے کریں. وہ چاہے گا, وہ چاہے گی, بیشتی کری تو نفس مونس ہے نا, وہ چاہے گا کاش اس کے اور اس کے درمیان, یعنی کہ بینہ ہا میں ہا, یعنی کہ اس نفس اور بینہ ہو, اس کے گناہوں اور اس کی برائیوں کے درمیان دور کا فاصلہ ہوتا. اور اللہ تم سب کو اپنے آپ سے ڈراتا ہے, اور اللہ بندوں پر یا بندوں سے بے حد نرمی کرنے والا ہے. اب دیکھیں یہاں پہ بڑی پیاری بات ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ ڈرا رہے ہیں اور پھر آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نرمی کرنے والے ہیں. تو اس کے بارے میں یہی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی نرمی ہے, محبت ہے کہ وہ ڈرا رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم اس چیز کو سمجھیں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, اور غلطی کو, گناہوں کو چھوڑیں تاکہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچ سکیں. یہ ہے وہ ڈرانا جو کسی خطرے کے پیش نظر ڈرایا جاتا ہے. حذر آئیے حذر. اچھا جی, اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. ان کے بعد رول نمبر 18 ہے رشیدہ آنٹی, رول نمبر 19 ہے آسیہ فرقانی صاحبہ,
रोल नंबर 20 है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सुनाएंगी? जी अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए जी सुनाए, पढ़े पहले और फिर सुनाए एक एक क्लास को स्टार्ट करें। आयत पढ़ना मैम या फिर जी डायरेक्ट पहले आयत पढ़े, पहले आयत पढ़े। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल इन कुल इन कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिकुमुल्लाहु व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। जी। कुल जो है मैम अमर है और हम्म, इसका फाइल जो है अंता है और इन जो है हरफुल शर्त है मैम। बिल्कुल ठीक है। ये मुझे बताएं, ये जो इन है हरफु शर्त आप शाबाश, 3 हर्फ है, बाकी सब अस्माए शर्त है। ये अपने बाद वाले मुदारे अगर आए उसको मजसूम करता है, जाजिम है या गैरु जाजिम है? ये गैर जाजिम है क्या? ये जाजिम है। ये देखें, मैं आपको पहली आयत दिखाती हूँ, उसमें अभी गुजरा है ना, उसमें ये क्या था, इन तुखफू, असल में ये तुखफू ना था, अखफा युखफी से युखफी यानी युखफी यूना, इसी तरह तुखफी यानी तुखफी यूना से चेंजेस के बाद तुखफूना, तो नून क्यों ड्रॉप हुआ था? इन जाजिम होने शर्तिया की। की वजह। जी, ये मजजूम था तुखफू। तो इसी तरह चूंकि यहाँ पर इसके बाद अब ये माजी आ रहा है, तो माजी क्या होता है? मबनी होता है, माजी जी में जी कोई चेंज नहीं आ सकती, तो हम इसे महल्लन मजजूम कहें कुंतुम को, जी मैम। जो भी जुमला ये है। तो फेले कुंतुम को नाकिस है ना मैम, शाबाश, फेले नाकिस है। इसका एक किस्म में खबर बताएं। इसका एक खबर होता है। अंतुम जो है इसका इस्मो काना है, हो गया खबरू इसमें हो काना गया बताइए। तोहिब्बुन अल्लाह, ये जो है इसका खबर काना होगा मैम, जो इसमें शाबाश। फेल है जो तो हिब्बुना का जरा मादा और बाब बताइए। ये इफ़आल से है ना मैम, अहब्बा जी युहिब्बु। हाँ, बाबा मुदाफ के कवायद लगेंगे, तो फिर ये हाँ मैम, अहब्बा युहिब्बु, शाबाश, तो तुहिब्बून इफ़आल से अल्लाह। है और इसका फाइल अंतुम होगा। ठीक है, या वाओ ज़मीर, और अल्लाह लफ्ज़ जलाला क्या बन रहा है? कहलाएगा मैम, ये मफूल बिही तुहिब्बुन। हो गया। जी, फेल फाइल मफूल बिही मिलकर जुमला फेलिया होकर क्या बना? खबरु काना होगा मैम, खबरू काना, इस्मु काना, खबरू काना मिलकर क्या बना? ये जुमला शर्त फेलिया हो ही गया बना। मैम ये। ये शर्त हो गई। माशाल्लाह, जवाबु शर्त बताएं। जवाबु शर्त फत्तबिऊनी, ये जो शाबाश। है बाद बहनों को हो सकता है कि कंफ्यूजन हो कि जवाबु शर्त भी मजूम होती है, तो यू बिब कुम उनको लगे कि ये है जवाबु शर्त। नहीं, ये जवाबु शर्त नहीं है, इसको हम बाद में देखते हैं। फत्तबिऊनी है, इसमें कोई जी शक नहीं है कि बाज दफा ये जरूरी नहीं कि शर्त के बाद ये फा जजाइया ही आए, बाज दफा आप देखेंगे फा आतफा भी आ सकता है, दो चीजें मिल रही हैं, बाद में जवाबु शर्त आता है, लेकिन ये फा जजाइया ही है। जी क्यों मैम। लगा इसके ऊपर फा जजाइया, जवाबु शर्त में क्यों आया? ये जो है जुमले फेलिया है ना मैम, नहीं, जुमला फेलिया में अमर जरूरी नहीं है, माजी पे तो अमर है, यूं बोले अमर है। अम्र है, फेले अम्र है, जी मैम। बिल्कुल। माजी पे तो कभी भी फा जजाइया नहीं आता, मुदारे में 50-50 जी होता है, आ मैम, सकता है नहीं अमर आ सकता। ये अमर की वजह से जवाब शर्त फेले अमर है, इस वजह से उस पर फा राब्ता आ गया, फा जजाइया, और अब ये जवाब शर्त बन गया। शर्त और जवाब शर्त मिलकर क्या बना? कुल माकुला के होगा लिए ना मैम। मकूला। और जी लेकिन बात अभी चल रही है। पत्ता भी हाँ ऊ मैम, नी, हाँ इसका नी का बताएं, नी क्या है? ये नी मफूल कहलाएगा ना मैम। इसमें नून क्या है? अ, ये नूने विखाया कहलाएगा ना मैम, माशाल्लाह माशाल्लाह। असल में याए मुतकल्लिम यहाँ पर वो थी मफूल है। मफूल बिही। तो जी मैम। वो यहाँ पे क्या होता है कि आप सब जानते हैं कि याए मुतकल्लिम की डिमांड होती है उससे पहले वाला जो भी है ना नूने, इसमें हर्फ जी है, मैम। वो जेर कबूल करे, लेकिन अब जाहिर है उससे पहले हर्फ भी नहीं कबूल कर सकता, वो क्या होता है, वो मबनी होता है, और ये अफाल भी कबूल नहीं कर सकते जेर, तो फिर इसके लिए झगड़े को सॉल्व करने के लिए नूने विकाया आता है, तो दोनों का भरम रह जाता है। शाबाश। तो फत्ता भी ऊ नी, अब हम कहेंगे ये नी में असल में या ही है मफूल भी। जी तो ये हो गया जवाब शर्त। तर्जुमा करते हैं यहाँ।
کہہ دیں یا پھر کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو. شاباش شاباش. تو اب آگے یحببکم اللہ، اس کو کھولیں ذرا. یحببکم اللہ، یہ جو ہے یہ بھی باب افعال سے ہے نا میم. ٹھیک احبا ہے، یحبو سے ہے. تو اور یہ یحبو تو نہ ہوا نا، یہاں پہ اسے کہتے ہیں فک و ادغام. فک ادغام کہہ لیں یا فک و ادغام کہہ لیں، یعنی کہ ادغام ہونا تھا، جی حبا یحبو ہونا تھا، تو وہ نہیں ہوا، تو دو با الگ الگ نظر آ رہے ہیں، ورنہ ایک با ہونا تھا، اوپر شد ہونی تھی، جسے کہتے ہیں فک ادغام. اس کا ادغام نہیں ہوا، تو یہاں پہ جائز ہے. یہاں یحبو نہیں، یہاں یحبا بھی آ سکتا تھا، یحبی بھی آ سکتا تھا، لیکن یہاں پہ انہوں نے کھول دیا ہے، تو ہمارے لیے اور کلیئر ہو گیا. ہمیں اب نظر آ رہا ہے کہ جو دوسرے والا آخری با ہے وہ اس پر جزم ہے. تو جزم کیوں ہے. مجزوم ہے؟ یہ جواب و امر ہے نا میم، یہ امر کا شاباش جواب و امر. شاباش. امر کے جواب میں اگر کوئی فعل اس طرح سے مضارع ہو تو وہ مجزوم ہوتا ہے، لیکن یہاں پر ایک قاعدہ ہے، لکھ لیں، اگر سمجھ آئے ٹھیک ہے، نہیں تو چھوڑ دیں. اصل میں جواب امر کیا ہوتا ہے؟ وہ جواب امر اصل میں جواب شرط ہے، ایک محذوف شرط. جیسے یہاں محذوف پہ میں شرط. اگر آپ کو بتاؤں نا، اصل میں یہ تھا، اور اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اور اگر تم ایسا کرو گے تو اللہ تم سے محبت کرے. ٹھیک ہے، ان تو اصل میں تتبعونی. شرط ہے اس چھپی ہوئی شرط کا. لیکن کسی بہن کو اگر مشکل لگتا ہے نا، آپ اتنا ہی یاد کر لیں کہ جہاں امر آتا ہے نا، اس کا اگر جواب آئے گا تو وہ مجزوم ہوگا، اور جواب امر جی ہونے کی وجہ سے، امر کی وجہ سے وہ جواب امر مجزوم ہو رہا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اللہ جی میم. لفظ جلالہ کیا ہے؟ فاعل ہے میم. یہ فاعل ہو گیا. کم ضمیر مفعول بھی ہو گیا. مفعول بھی. جی. شابہ. واو آگے کیا ہے؟ وہ عاطفہ ہے. یغفر، اسے تو یغفرو ہونا چاہیے تھا، یہ پھر مجزوم ہو رہا ہے. یہ کیوں مجزوم ہو رہا ہے؟ یہ معطوف ہے، یہ معطوف علی یحبب ماشاء اللہ. پہ معطوف اس کرنا. کا یہ معطوف ہے، اس کا عطف ہو جی رہا ہے پیچھے یحببکم پر، تو جو جی اس میم. کے ساتھ حالت ہے نا اس کی، وہی وہی حالت حالت یہاں پر. اس کی ہو جائے گی، اس لیے یہ مجزوم. آپ ٹھیک ہے. یحببکم اس لیے مجزوم ہوا، جواب امر ہے، اور یغفر اس لیے مجزوم ہوا کہ یہ عطف ہو رہا ہے اس کا اس کے اوپر، اور معطوف کا اپنا کوئی اعراب نہیں ہوتا. جو معطوف علیہ کا ہوگا وہی معطوف کا ہوگا، جو اس کی حالت ہوگی وہی اس کی ہوگی. لکم کیا ہے؟ یہ لکم متعلق ہوگا میم. جی شاباش. اصل میں تو یہ مفعول ہی تھا. بعض دفعہ مفعول پہ یہ حرف جر آ جاتے ہیں پریپوزیشن صلے کے طور پہ، جس کو اس کی بخشا جائے گناہ، وہ لام کے صلے سے آتا ہے اکثر. تو یغفر کا فاعل کیا بتایا آپ نے؟ ہوا ہے نا میم. پیچھے کدھر راجع ہے؟ اللہ کی طرف ہے نا میم. وہ شاباش. تم کو ذنوب اور بخش، تم کیا ہے؟ یہ مفعول ہے نا میم. ماشاءاللہ. ذنبوں کی جمع ذنوب، تو ذنوب کی ذنوب گناہ. جی میم. ٹھیک ہو گیا. تو فعل فاعل اور یہ مفعول. متعلق مل کر، جی فعل فاعل متعلق اور مفعول بھی مل کر جملہ فعلیہ ہو کر معطوف، اور پچھلا یحببکم اللہ فعل فاعل معطوف علیہ. اور مفعول بھی کم ضمیر مل کر معطوف علیہ، اور یہ دونوں مل کر جواب اب شرط کیا ہے. بنے؟ جواب نہیں، جواب شرط شرط ہے. نہیں بنے آسیہ، ایک محذوف فعل کا نام ہے. یہ جواب امر بنے نا. اچھا جی میم. جواب شرط تو فتبعونی تھا، بات ختم ہو گئی. ہاں اگر میم. تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اگر کرتے ہو تو میری پیروی کرو، بات ختم. اب یہ جو میری پیروی کرو، یہ چونکہ امر تھا، اب آگے اس کا امر کا اکثر جواب آتا ہوتا ہے، تو وہ مجزوم ہوتا ہے، وہ اور وہ جواب امر ہے. لیکن میں نے بتا دیا، میں پھر بتا دوں، جواب امر مجزوم نہیں ہوتا. بیسیکلی جواب امر جواب شرط ہوتا ہے، چھپی ہوئی شرط. لیکن مشکل لگتا ہے تو آپ یوں ہی کر لیں گے جی امر کے جواب میں مجزوم، بس بات. ترجمہ کریں. ترجمہ: اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہیں تمہارے گناہ بخش دے گا. ماشاء اللہ. شاباش. اب دیکھیں، کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو، کرتے ہو. بعض جگہ ترجمہ انہوں نے کیا یہ اس میں فاعل کے معنی میں لیا گیا، محبت کرنے والے ہو، جس طرح وہ یہود کا دعویٰ تھا کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں اور بہت محبت کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے شرط اب یہاں یہ رکھی ہے کہ یہ مسٹ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع. میں آپ کو ابھی اطاعت اور اتباع میں فرق بتاتی ہوں، بڑا انٹرسٹنگ ہے. تو جواب شرط ہے
تو میری اتباع کرو, میری پیروی کرو. پھر اگر میری پیروی کرو گے تو کیا ہوگا؟ جواب امر آ رہا ہے اللہ تم سے محبت کرے گا, نہ صرف محبت کرے گا اور تمہارے لیے تمہارے گناہ بخش دے گا. اچھا اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ جو اطاعت ہوتی ہے نا, یہ ہوتا ہے کسی نے کوئی حکم دیا تو حکم ماننا, اس میں آپ کو اچھا لگے یا برا لگے, یہ مسٹ ہے اطاعت کا. اللہ اور رسول کی اطاعت کرنا اگلی آیت میں آ رہا ہے, وہ مسٹ ہے, اس میں کوئی آئیں بائی شائی نہیں ہوتا, پسند ناپسند نہیں. اتباع میں یہ ہے کہ ہاں وہ حکم بھی ماننا ہے, لیکن اس میں اصل میں کیا ہوتا ہے کہ کسی کی آپ محبت میں کسی کی پیروی کرتے ہیں, کسی کے نقش قدم پر چلتے ہیں, آپ کوشش کر کر ویسے بنتے ہیں, کوئی آپ پہ کمپلشن نہیں ہے, کوئی فورس نہیں کر رہا آپ کو, آپ محبت اور خوشی سے کسی کی اتباع اور پیروی کر رہے ہیں. کوئی خوشی سے یہ جاننا چاہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دن رات کیسے تھے, صبح شام کیسے تھے, کھاتے کیسے تھے, کھانے کے آداب, سونے کے, ان کے لباس کے, اور ان کے اخلاقیات, ان کے معاملات, اور وہ کس کنڈیشن میں کیسے ریئیکٹ کرتے تھے, کیسے بیہیو کرتے تھے. تو یہ شوق سے کوئی جانے اور ان کو فالو کرے, اسے اتباع کہتے ہیں. اور جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی شریعت ہم تک پہنچائی, ہمیں احکامات بتائے, ان پر جو حکم ہے, جو احکامات ہیں, ان کو ماننا مسٹ ہے, وہ اطاعت ہوتی ہے. پورا کریں جی. اللہ غفور الرحیم. واللہ غفور الرحیم. واو استنافیہ اسم الجلالہ, اللہ جو مبتدا ہے میم, غفور خبر اول, رحیم خبر دوم. شاباش. غفور کس وزن پر ہے؟ فعول کے وزن پہ ہے. فعول. شاباش. فعول کا وزن کون سا ہوتا ہے, کس کا ہوتا ہے فعول کا؟ اس میں مبالغے کا, اس مبالغے کا. مبالغہ جی. اور رحیم کس وزن پر ہے؟ فائل کے وزن. یہ اس میں یہ صفت ہے نا میم, فعیل کے وزن پر. فعیل. وہی فعیل کا وزن جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ آتا ہے تو مبالغہ ہوتا ہے, ایسے صفت کا بھی ہوتا ہے. اور اس کا ترجمہ یا تو اسم الفاعل میں کریں گے, کرنے والا, یا کبھی کبھی اسم المفعول میں ہوتا ہے. تو ترجمہ کریں. اور اللہ بے حد بخشنے والا اور نہایت مہربان ہے. جی مہربان بھی کہہ سکتے ہیں, رحم والا. رحم کرنے. بعض لوگ مہربان اس کا ترجمہ کرتے ہیں اس کا رحمان کا. تو خیر اس دونوں میں چیزیں تو سیم ہی ہیں, مادے روٹ لیٹر سیم ہے. باقی آپ جانتے ہیں کہ رحمان میں وہ ایک شدت ہوتی ہے, وہ فعلان کے وزن پر ہے, اس میں ایک وقتی طور پر ایک جوش اور شدت کا جذبہ آتا ہے. رحیم میں یہ فعیل کے وزن پر ہے, فعیل کے وزن میں ہمیشگی اور دوام پایا جاتا ہے, کنٹینیوٹی پائی جاتی ہے. اور اگر صفت, کیونکہ جو صفات ہوتی ہے نا, صفات میں اور اس میں فائل میں یہی فرق ہوتا ہے. اچھا چلیں یہ ٹاپک ہٹ جائے گا پھر. تو اب یہ اس میں کیا ہوگا, اس میں کنٹینیوٹی پائی جائے گی, اور مبالغہ بھی ہے, بہت زیادہ ہے, اور کثرت بھی ہے, بار بار بھی ہے مبالغے میں, یہ چیزیں ہوتی ہیں. اور اللہ بے حد بخشنے والا, نہایت رحم والا ہے یا مہربان. چلیں جی شاباش, بارک اللہ فیک. میں اب ایک دفعہ ترجمہ کر دیتی ہوں. کہہ دیجئے اگر, اچھا یہ صرف ان کے کانٹیکس میں نہیں ہے, یہ ہم سب کے لیے ہے. ہم میں سے کسی کو بھی اگر لگتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں تو وہ ہمارا دعویٰ تب تک ادھورا ہے, نامکمل ہے, جب تک ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں کرتے, پیروی نہیں کرتے. ایک بڑے پیاری سی بات مجھے لگی تھی, میں کہیں پڑھ رہی تھی کہ جب کوئی اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے تو اس کا کیسے پتہ چلتا ہے, اس کی نشانی یہ ہے کہ پھر وہ قرآن سے محبت ہو جاتی ہے اسے. اور جسے قرآن سے جب محبت ہو جاتی ہے اس کی کیسے پتہ چلتا ہے, اس کی نشانی یہ ہے کہ اس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جاتی ہے. اور پھر جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جاتی ہے, اس کی ویسے تو بہت ساری علامات ہیں, لیکن اس میں ایک علامت یہ ہے کہ سنت سے محبت ہو جاتی ہے. پھر جب یہ ساری چیزوں کی محبت تب ہوتی ہے جب انسان میں آخرت کی محبت ہوتی ہے. یہ ایک سائیکل ہے, اس سے پہلے بھی آخرت کی محبت ہوتی ہے تو وہ اس سائیکل پہ چلتا ہے, وہ قرآن کو دیکھتا ہے, پھر اللہ سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے, سنت سے, اور پھر جب یہ سب کچھ کرتا ہے اس کے بعد پھر آخرت کے لیے اور کانشیس ہو جاتا ہے. تو یہ سارا ایک سائیکل ہے. لیکن اللہ سے محبت ادھوری ہے جب تک ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اچھا یہاں پر اتباع کا لفظ آیا ہے کہ ہم نے خوشی سے ان کو فالو کرنا ہے, ان کے لائف سٹائل کو فالو کرنا ہے, ان کی سنت پہ عمل کرنا ہے. بعض لوگ قرآن اور حدیث کو, قرآن اور سنت کو الگ الگ رکھتے ہیں اور سنت اور حدیث کو اتنی اہمیت نہیں دیتے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دیں.
اور یہ تو ادھورا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. قرآن میں بہت ساری چیزیں یہ احادیث کے بغیر تو سمجھ ہی نہیں آتی. بہت ساری چیزوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے ذریعے وہ کھولا, زیادہ ڈیٹیل سے بتایا. اچھا جی, کہہ دیجیے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو یا رکھتے ہو تو میری پیروی کرو, میری اتباع کرو. اللہ پھر کیا ہوگا, اس کا کیا فائدہ ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہے, اس کا کیا ہوگا اس کے جواب میں بتانے میں کہ نہ صرف اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا بلکہ تمہارے لیے تمہارے گناہ بخش دے گا. اور اللہ بے حد بخشنے والا, نہایت رحم والا. اس کی بخشش کی تو کوئی انتہا ہی نہیں ہے, بلکہ کوئی سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نہ صرف پچھلے گناہ بخش دیتے ہیں بلکہ ان گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی ہی عظمت ہے, ان کا ہی صرف ہے. چلے جی اگلی آیت پہ چلتے ہیں, آیت نمبر 32, رول نمبر 21 نیلوفر یاسمین صاحبہ, رول نمبر 22 روبینہ صاحبہ. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سنائیں گی؟ چلیں شاباش, سنائیں, پہلے پڑھیں. قل اطیعوا اللہ والرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الکافرین. اب دیکھیں پچھلی آیت میں اتباع تھا, پیروی تھا, تو اب یہاں پر اطاعت کا ذکر آتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. صرف پیروی نہیں کرنی, شوق سے وہی نہیں کرنا, جو شریعت اور جو احکامات ہیں وہ مسٹ ہیں ہم پہ, ان کو ہم نے ان کی اطاعت کرنی ہے. جی بتائیں. قل فعل امر ہے, انتا ضمیر مرفوع متصل فاعل ہے, فعل کا فاعل ہے. اطیعوا یہ بھی فعل امر ہے, شاباش. اور مادہ باب واو بتائیں. ضمیر مرفوع تو واو عین مادہ ہے, بعد افعال سے ہے. ماشاءاللہ, شاباش. فعل کا فاعل واو ضمیر مرفوع متصل کا فاعل ہے. اور آگے ہے اللہ اطیعوا اللہ والرسول, تو اللہ منصوب ہے یہاں پر لفظ جلالہ, اور واو عاطفہ ہے. یہ کیا بن رہا ہے لفظ جلالہ ادھر اس جملے میں؟ مفعول بھی بنے گا. شاباش, مفعول بھی بنے گا, اور اس سے پہلے معطوف علیہ بن رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. معطوف علیہ, معطوف علیہ, اور الرسول معطوف. اچھا, یہاں پہ رسول الرسول ال لگا ہوا ہے, اس کا مطلب ہے کہ یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ ان کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہوگا, پیچھے انہی کا ذکر بھی گزرا ہے پچھلی آیت میں, تو ٹھیک ہوگا. اس کا ذرا کریں, یہ لفظ جلالہ یہ معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر کیا بنا؟ مفعول بھی بن گیا. ماشاءاللہ, فعل فاعل مفعول بھی مل کر جملہ فعلیہ ہو کر کیا بنا؟ محل منصوب مفعول القول بن گیا. ماشاءاللہ, شاباش. قل کے لیے مفعول القول, اور یہ مفعول بھی ہوتا ہے, اور چونکہ جملہ ہے ہوتے ہی زیادہ تر جملہ ہے. ویسے جملہ بھی آ سکتا ہے, شبہ جملہ بھی آ سکتا ہے یہ مفعول میں, لیکن زیادہ تر جملہ فعلیہ آتا ہے. تو یہ, اور یہ محلن منصوب ہوا کیونکہ مفعول بھی ہوتا ہے کل کے لیے, تو اور یہ چونکہ مبنی ہے جملہ تو اس کو محلن ہم لیں گے کہ یہ جگہ اس کی تھی, اس کے مفعول بھی کی تھی, تو اس وجہ سے یہ محلن منصوب ہے. ماشاءاللہ. ترجمہ کریں. کہہ دیجیے اطاعت کرو اللہ کی اور رسول صلی اللہ. اطاعت کرو اگر اینڈ پہ لے جائیں, فعل کا کوشش کریں اینڈ پہ, فاعل کا سب سے پہلے. کہہ دیجیے اطاعت کرو, کہہ دیجیے تم اطاعت کرو, تم اللہ اور صلی اللہ علیہ وسلم. شاباش, تم سب اللہ اور رسول کی اطاعت کرو. یہ اینڈ پہ لے کے جائیں, فعل اینڈ پر. کوشش یہ کرنی ہے, کبھی کبھی ترتیب ضروری نہیں ہے کہ قواعد کے مطابق ہو, کیونکہ کسی اور زبان میں ترجمہ کرتے ہیں تو تھوڑا اوپر نیچے ہو جاتا ہے. آگے جی. فَإِن فا عطف ہے اور ان شرطیہ ہے. تولو فعل کا فاعل, فعل ماضی جمع مذکر کا صیغہ ہے. اور مادہ اور باب بتائیں. مادہ اس کا واو لام یا مادہ, اور باب کیا بتایا؟ باب تفاعل سے. شاباش. اچھا, ان جو ہے یہ شرطیہ, یہ مجزوم کرتا ہے کہ غیر جازم؟
मजलूम मजूम करता है। तो अगर तो ये मुदारे है तो हम पहचान लेंगे नून ड्रॉप हुआ होगा, लेकिन अगर ये माजी है तो फिर महल्लन मजूम कहेंगे। ये जो तवल्लउ है ना बाब तफाउल से, इसके बारे में यहाँ दो राय हैं। एक तो ये है जी कि ये तवल्ला जो पहला है वाहिद मुज़क्कर गायब का, उसका जो तीसरा है ये वो है तवल्ला, तवल्ला या तवल्ला यू से तवल्लउ, यानी कि जमा मुज़क्कर गायब का। ज्यादातर उलमाए किराम ने इसी का तर्जुमा किया। हाँ, ये अगर हम मुदारे में जाए ना तो मुदारे का जमा मुज़क्कर हाजिर का भी ये सेम बनता है अगर नून ड्रॉप हो जाए तो। माजी में तो नून था ही नहीं ना, तवल्ला, तवल्ला या, तवल्ला यू से या गिर गई, उससे पहले जबर थी तो तवल्लउ का तवल्लउ ही रहा। लेकिन अगर ये हम मुदारे में करें तो सेम यही शक्ल आती है। वो था तवल्ला यतवल्ला से ततवल्ला, ततवल्ला यानी, ततवल्ला यूना से ततवल्लौना। और आपको पता है दो ता इकट्ठी हो जाए तो एक गिर जाती होती है, गिराई भी जा सकती है, नहीं भी गिराई जा सकती। तो तवल्लौना था और नून इन की वजह से गिर गया। किसी बहन को अगर ये समझ नहीं आ रही ना तो ये आज की एक्टिविटी ले लें। आप तवल्लउ का माजी का भी सीगा बना के मुझे दिखाएं कैसे बना, और मुदारे का ये कैसे बना। ये दोनों का बनता है। माजी में तर्जमा फिर यूं होगा कि वो मुंह फेर जाएं, अगर वो मुंह मोड़ जाएं, और मुदारे में क्या बनेगा अगर तुम मुंह मोड़ जाओ। और दोनों तरह से ठीक बनता है, लेकिन ज्यादातर हम जमा में ही करेंगे। लेकिन आपके इल्म में होना चाहिए, सीगों की पहचान होनी चाहिए। तो ये आज की एक्टिविटी ले लें। मैंने एक दफा बोल के बता दिया, ज्यादा नहीं बताऊंगी, रिकॉर्डिंग से सुन लीजिएगा। चले शाबाश। तो इन तवल्लउ ये हो गया तवल्लउ फेल फाइल जुमला फेलिया। इन के बाद ये जुमला ये शर्त हो गया, जवाब शर्त था। फिर इन्नल्लाह में फा जजाइया है और इन्ना फुरफा मुशब्बा बिल फेल है। अल्लाह लफ्ज़ जलाला इसमें ना होने की वजह से मंसूब है। शाबाश शाबाश। ये क्या बना यहाँ पर लफ्ज़ जलाला, यहाँ क्या बनता है? इन्ना आ रहा है ना बेटा, दरवाजा पर इसमें इन्ना बनेगा। इस्मु इन्ना, जी जी शाबाश, मुझे मैंने सुना नहीं जी, ये इस्मु इन्ना बनेगा। तो खबरू इन्ना क्या है? खबरू इन्ना आगे आएगा, ला नफी का है और युहिब्बुल काफिरून। माशाल्लाह, ये जो ला युहिब्बुल काफिरीन है ये पूरा जुमला फेलिया खबरू इन्ना बना, क्योंकि हम जानते हैं खबर तीन तरह से आ सकती है। खबर मुफरद और मुरक्कब भी हो सकती है, खबर जुमला भी हो सकती है, खबर शिबु जुमला भी हो सकती है। तो यहाँ पे खबर जुमला बन रही है किसी भी चीज की खबर। तो इन्ना अब अपने इस्म और खबर से मिलकर इन्ना जुमले को जुमला रहने देता है। अन्ना उसको मजदर मुफरद की तावील में मजदर की तावील में ले जाता है, मुफरद बना देता है, सिंगल बना देता है। तो ये जुमला इस्मिया होकर क्या बना? मुझे आपकी हाँ आपकी आवाज बीच में ना दूर चली जाती है जी। ये जवाब शर्त, और शर्त और जवाब शर्त मिलकर जुमला शर्तिया हो गया। और उसको चाहे पीछे अतफ कर दें चाहे नया जुमला बना दें। तर्जुमा करें। बस अगर तुम वो फेर लोगे। जी तुमसे भी कर लें, ज्यादातर ने वो के साथ किया। बस अगर वो मुंह मोड़ जाए या वो मुंह फेर ले, ये हमने बहुत दफा पढ़ा हुआ है। आप चाहें तो आप पहले डिक्शनरी खोल ही लें। ये पेज 525 है। ये हम पहले भी कम अज कम मेरा ख्याल है एक दो बार कर चुके हैं, लेकिन चलें डिक्शनरी भी खोल लेते हैं इस बहाने से। और आपको ये बड़ा जबरदस्त, इसमें इतना कुछ है इस मादे में। अब मैं पूरा तो नहीं इस वक्त बता सकती, आप अपने तौर पे देख लीजिए किस बाब से आता है तो क्या बनता है, फिर उस बाब से क्या क्या इसमें फाइल मफूल ज़र्फ वगैरह जो भी क्या बनते हैं। इस वक्त हम चूंकि बाब तफाउल से पढ़ रहे हैं तो उसमें ये होता है तवल्ला यतवल्ला चेंजेस के बाद। असल में तवल्ला या यतवल्ला यू था। तो वो फिर आप बहनों को पता है कि ये नाकिस के कवायद में या मुतहरिक उससे पहले जबर आए तो वो ये जो खड़ा अलिफ होता है खड़ी जबर कह लें, इसमें बदल जाता है। तो तवल्ला यतवल्ला। अच्छा खैर, इसमें क्या होता है कि इसके दो माना होते हैं। इसमें होता है कि या किसी की तरफ मुंह करना
یعنی کہ دوستی کر لینا. جب ایک کسی کی طرف منہ کرتے ہیں تو کسی کی طرف پیٹھ ہوتی ہے آپ کی, کسی کی طرف منہ آپ نے موڑا ہوتا ہے, پھیرا ہوتا ہے, تو اس سے پھر آپ سمجھ لیں کہ ایک وقت میں دوستی ہو رہی ہے کسی سے تو کسی سے منہ پھیرا جا رہا ہے. تو جس سے منہ موڑا جاتا ہے, پھیرا جاتا ہے, عام طور پر اس کے ساتھ ان کا صلہ آتا ہے, بعض دفعہ نہیں بھی آتا. تو یہ ترجمے سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ دوستی کرنے کا معنی ہے یا منہ موڑنے کا. یہاں پہ آبویسلی اگر آپ ترجمے پہ غور کریں تو یہ منہ موڑنے کا یا منہ پھیرنے کا. پھر اگر وہ میں ماضی والے تولا کو جمع مذکر غائب کے ساتھ ترجمہ کر رہی ہوں, میں جمع مضارع کے جمع مذکر حاضر سے نہیں کر رہی, ٹھیک ہے, میں کر رہی ہوں. پھر اگر وہ منہ پھیر جائیں یا وہ منہ موڑ لیں یا روگردانی کریں تو بے شک اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا. ویسے تو کافروں سے محبت نہیں کرتا یہ ترجمہ ہے, لیکن اتنی بری حرکت کا محبت تو بہت دور کی بات ہے. تو کسی نے یوں لکھا تھا کہ آپ پھر اس کا پسند کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن خیر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کافروں سے محبت نہیں کرتا. تو یہ ان لوگوں کی بات ہے کہ جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں, لیکن اگر کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں کرتا, خاص طور پر اطاعت نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں شریعت کے جو انہوں نے بھیجے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچائے ہیں, تو اللہ اور اس کے رسول کی جو اطاعت نہیں کرتا تو ان کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کافر کہا ہے. وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, اس زمانے کا, آج کا بھی, جو بھی اطاعت نہیں کرتا. یہاں پر ایک حدیث تھی, اس حدیث سے کو دیکھ لیتے ہیں. سنن ابی داؤد حدیث نمبر 4605. یہ اوپر بریکٹس میں صحیح لکھا ہے, بعض دفعہ ضعیف بھی لکھا ہوتا ہے. ویسے ضعیف کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ جھوٹی ہیں, اس کا مطلب ہوتا ہے تھوڑی کمزور ہے. اور کمزور میں ایک دفعہ پڑھ رہی تھی کہ یہ چین ہوتی ہے نا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر تو جیسے امام بخاری صاحب تک پہنچی اور ان تک کیسے پہنچی, کس کس کے ذریعے پہنچی. تو بیچ میں اگر 10 لوگ ہیں تو ان 10 میں اگر ایک بندے کا بھی کوئی تھوڑا ڈاؤٹ ہے یا اس کے کوئی اخلاق پہ یا کوئی تھوڑا بہت بھی کہ سچ بولنے پر یا کہیں کوئی مسنگ ہے, کنفرم نہیں ہو رہا, تو وہ ایک بندہ بھی نکل جائے تو ضعیف کہلائی جاتی ہے. یہ موضوع جھوٹی نہیں ہوتی, من گھڑت نہیں ہوتی, یہ بھی صحیح ہوتی. اچھا جی, اس میں کیا ہے, ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, میں تم میں سے کسی کو اپنے تخت پر ٹیک لگائے ہرگز اس حال میں نہ پاؤں کہ اس کے پاس میرے احکام, یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کے احکامات اور شریعت جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک آئے, اور فیصلوں میں سے کوئی حکم آئے جن کا میں نے حکم دیا ہے یا جن سے روکا ہے, اور وہ یہ کہے یہ ہم نہیں جانتے, ہم نے تو اللہ کی کتاب میں جو کچھ پایا بس اسی کی پیروی کی. اور یقین کیجیے آج کے زمانے میں اتنا اضافہ ہو رہا ہے ایسے لوگوں میں کہ جو بس قرآن کو دیکھیں, قرآن کی ایک اپنی جگہ ہے جو کوئی نہیں لے سکتا, لیکن حدیث کی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی ایک اپنی جگہ ہے. اور قرآن میں تو کئی جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم ان کو فالو کریں گے, ان کی اطاعت کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہوگی. ٹھیک ہو گیا جی, تو اس کا ایک دفعہ میں ترجمہ کر دیتی ہوں, پھر آخری آیت کی طرف چلتے ہیں. کہہ دیجئے اللہ اور رسول یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو, پھر اگر وہ منہ موڑ جائیں تو بے شک اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا, ان کو پسند نہیں کرتا. تو مجھے آج کی آخری آیت کی طرف چلتے ہیں, آیت نمبر 33. رول نمبر 24 وحیدہ صاحبہ ہے, رول نمبر 26 انیکا نوید, رول نمبر 27 عظما آفتاب, رول نمبر 28 فرزانہ قاسم, رول نمبر 29 اریبہ, 30 مہجبین. اچھا ایسا کرتے ہیں, بعض بہنیں ایکسپیکٹ نہیں کر رہی ہوتی کہ وہ رول نمبر جو ہے نا ان کی باری آ سکتی ہے, کیونکہ بیچ میں کچھ لوگ ایبسنٹ ہو جاتے ہیں یا نہیں سناتے. تو آپ میں سے اگر کچھ سنانا چاہتا ہے تو میں وہیں پہ روک دیتی ہوں, نیکسٹ ٹائم آپ سے شروع کرتے ہیں. نہیں تو نیکسٹ ٹائم پھر ہم ایسا کریں گے, یہ رول نمبر 32 خالدہ باجی سے شروع کرتے ہیں. چلے ٹھیک ہے, تو پھر آج کی آیت آپ نیلوفر صاحبہ آپ ہی سنا دیں گی, دوسری یا آخری والی بھی. آپ ماشاء اللہ لگ رہا ہے تیاری کر کے آئی ہیں. شاید ہی نہیں تھی پر کوشش کروں آپ مدد کر دیں. اچھا چلے یوں کرتے ہیں, ویسے بھی رول نمبر 32 تک ہی زیادہ اسٹوڈنٹس ہیں جو پرانے ہیں,
اس کے بعد تو میں نے یہی سوچا ہوا ہے کہ میں آپ لوگوں سے پوچھا کروں گی، کوئی سنانا چاہے تو وہ سنا دیں ہینڈ ریز کر کے، اور ورنہ ہم دوبارہ سے رول نمبر 1 سے جو پرانی اسٹوڈنٹس ہیں پہلی 30+30 32 ان سے سنا کریں گے زیادہ. تو اب مجھے بتا دیں کوئی اور بہن اگر سنانا چاہتی ہیں، کوشش کرنا چاہتی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں کروں. السلام علیکم میڈم، میری پچھلی بار باری آئی تھی لیکن مجھے نا نام نہیں اپنا سنا گیا، تو میں نے ریکارڈنگ میں دیکھا تو ہاں میری ہاں باری ہاں، اچھا جی بالکل ٹھیک. اچھا ایسے خالدہ باجی آپ سے تو میں نہیں سن رہی، آپ اگلی دفعہ آپ سے شروع کریں گے کلاس 32 رول نمبر سے انشاءاللہ. اور 32 کے بعد پوری کلاس جو رول نمبر 122 تک جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان میں سے کوئی اگر اگلی کلاس کی آیات تیار کر کے آئے گا تو میں ان سے سن لوں گی، ورنہ رول نمبر 1 کی طرف چلے جائیں گے. ٹھیک ہے؟ تو آج سنانا چاہ رہی ہیں تہمینہ. نہیں تہمینہ آپ نے پچھلی دفعہ سنا دیا تھا، اور امین باجی سنانا چاہ رہی ہیں. امین باجی سے سنتے ہیں. ٹھیک ہے امین باجی آپ آتے. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام. ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. انا حرف مشبہ بالفعل ہے. اللہ اس کا اسم ہو گیا، انا کا اسم و انا ہو گیا. اصطفیٰ باب افتعال سے ہے، افتعال، اور یہ خبر بنے گی. مادہ بتائیں گے، بڑا یہ ایکسیپشنز میں سے ہے نا اس کی. ہاں اصطفیٰ یا صاد طا اور فا. نہیں سواد فا اور واو ہے، تو واو ہے. اس میں کیا ہے کہ ہاں اس میں جو ایکسیپشنز میں سے ہے نا، تو باب افتعال کی جب ہم لگائیں گے افتعالہ میں استفا وا لگائیں گے تو یہ رول ہے کہ یہ جو ہوتے ہیں نا تا اس کی وہ توئے میں بدل جاتی ہے. اگر سواد دواد موٹی تو آواز تو آ رہے ہو نا باب افتعال میں اس طرح سے، تو پھر اس کی جو تے ہے وہ توئے میں بدل جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ اس تے سے یہ اب یہ بن گیا استفا. یہ دیکھیں میں زیادہ ٹائم میں نئی اسٹوڈنٹ سے مخاطب ہوں، میں زیادہ ٹائم تو ان چیزوں کا نہیں دے سکتی. ہم نے پرانی اسٹوڈنٹ سے ماشاءاللہ بہت ڈیٹیل سے ہم نے یہ ساری چیزیں کوئی پچھلے سال کی ہوئی ہیں، تو ایکسیپشنز الگ سے پڑھی تھیں. اب اس طرح تو پاسبل نہیں ہے. ہاں میں سورہ الحدید والی کلاس میں کوشش کیا کروں گی بیسک چیزوں کو میں لے کر آؤں. تو باقی اس میں اپنے طور پر آپ کو اس طرح کی مشکل چیز آتی ہے، شوق رکھتی ہیں تو ضرور. اب دیکھیں یہ ایکسیپشنز ہیں، باب افتعال، باب تفاعل اور تفاعل، ان کی کچھ ایکسیپشنز ہیں جو اگر آپ اس طرح آیا کریں دیکھ لیا کریں تو کبھی نہیں بھولتی. نہیں اگر ویسے پہچان رہی ہیں تو بس ٹھیک ہے. چلے باجی ٹھیک ہو گیا. اس کا فائل بتائیں. جی فائل ہو گیا، ہوا فائل ہے، اور فعل کدھر ماضی کا راجے فعل ہے. جی غائب کی ضمائر ہم نے بتانے ہوتے ہیں، پیچھے کدھر لوٹ رہے ہیں. ہاں ان اللہ اصطفیٰ، اللہ تعالیٰ نے چن لیا. کہ وہ ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف راجے. شاباش، بے شک اللہ تعالیٰ نے چن لیا. یوں کریں ابھی ترجمہ نہ کریں، جی کیونکہ جب ہم ترجمہ کریں گے نا تو ہم جی اسم انا کا الگ کریں گے، خبر انا کا الگ کریں گے. خبر انا میں چونکہ جملہ فعلیہ آ رہا ہے تو جملہ فعلیہ کے حساب سے کریں گے. تو ابھی آپ ٹھیک ہے رہنے دے ترجمہ، آگے چلیں. آدم مفعول ہو گیا تو یہ غیر منصرف اسم ہے، تو یہ ضمیر کے ساتھ ہی آئے گا. بنوہن واو عاطفہ، اور نوحن یہ بھی مفعول نمبر 2 ہو گیا، اور یہ مطلب اس پہ عطف ہو جائے گا اس کا. آل ابراہیمہ، یہ واو عاطفہ اور آل ابراہیمہ مرکب اضافی ہو کر یہ بھی مفعول بن گیا، مفعول نمبر 3 ہو گیا. اچھا ٹھیک ہے جی. اور آل عمران، اور آل عمران کو یہ بھی یہاں پہ مرکب رکیے گا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ 4 مفعول ہیں، لیکن عربی کے رولز کے حساب سے کیا ہوتا ہے کہ پہلے والے کو آپ کہیں گی معطوف علیہ، باقی تینوں کا عطف اس کے اوپر کریں گی. آپ اینڈ پہ کہیں گی معطوف علیہ اپنے تینوں معطوفات سے مل کر ایک مفعول بھی بنے، ایک مفعول بن گیا. یہ سب مل کر آل عمران مرکب اضافی ہو کر یہ بھی معطوف ہو گیا. العالمین یہ متعلق اسم ہو گیا. عالمین جو ہو گیا نا یہ اس کا مجرور ہو گیا اللہ کی وجہ سے. تو اس کو آپ کس کے متعلق کریں گی؟ متعلق یہ اسم نہ کریں، متعلق ہو گیا. جی متعلق یہ فعل کر متعلق دیں. ہو گیا، چلیں فعل کے ہو گیا، اصطفیٰ فعل کے ہو گیا، اصطفیٰ فعل کے. ترجمہ کریں. بے شک یا یقیناً اللہ تعالیٰ نے چن لیا آدم علیہ السلام کو اور نوح علیہ السلام کو اور ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو اور آل عمران کو تمام جہانوں پر. شاباش ماشاءاللہ. میں تھوڑی سی ترتیب آپ کی بہتر کر دیتی ہوں، باقی آپ نے بہت اچھا کیا. آل ابراہیم کا آل ابراہیم بھی کہہ سکتی ہیں، ابراہیم کا گھرانہ بھی کہہ سکتی ہیں، ابراہیم کا خاندان بھی کہہ سکتی ہیں، ابراہیم کی اولاد بھی کہہ سکتی ہیں. آل کے
लास्ट टाइम मैंने 3 मतलब बताए थे कि ये कुरान पाक में औलाद के माना में भी आप कहने के लिए किस तरह से इस्तेमाल हुआ है, और जो किसी सरदार होते हैं, बड़े होते हैं जी किसी के, उनके लिए भी, और जैसे दुरूद इब्राहिमी में है उसमें इससे मुराद होता है फॉलोअर्स, इसे कहते हैं जो उसको फॉलो करते हैं, जो इत्तबा करते हैं, ठीक है। तो ये मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होता है, यहाँ पर औलाद के माना में कहते हैं, खानदान। अच्छा, ये जो इस्तफा है ना, ये सबको मैं सुन लीजिए, ये होता है चुन लिया, इन्होंने कहा ना। अब एक चीज होती है चुनना, जैसे मैं बाजार गई हूँ और अच्छा नहीं, एक होती है चुनना, एक होती है पसंद करना। इसमें पसंदीदगी का फैक्टर है। जैसे मैं एक जगह मिसालें सुन रही थी, मुझे बड़ी अच्छी लगी कि मैं अगर इंटरव्यू ले रही हूँ, 5-6 लोग आए, उनमें से मैंने एक सिलेक्ट किया, वो मैंने चुना है, उसकी काबिलियत, उसका जो भी वो अपनी सीवी लेकर आया और जो भी उसका हिसाब था, मैंने उसमें से चुन लिया, वो बेहतर लगा, उसमें वो सलाहियतें, काबिलियतें थी। जरूरी नहीं कि मैं उसे पसंद, लेकिन अगर मैं बाजार गई हूँ और मैंने 2-3 मुझे कपड़े सूट अच्छे लगे और उसमें से एक मैंने पसंद किया है, अब उसमें और उस चुनने में फर्क होता है। तो ये जो इस्तफा है, इसमें सिर्फ चुनना नहीं है, इसमें पसंदीदगी के साथ चुनना है। और एक जगह मैं पढ़ रही थी, ये स्वाद पाव वा मादा होता है, इसका मतलब होता है पाकीज़ा। इसमें बहुत सारे चीजें आगे बनती है, तो पाकीज़गी की वजह से चुन लिया। खैर बहुत सारे मुझसे माने इसी से है ना, आगे है। जी बिल्कुल। जी मुस्तफा इसी से है ना, लफज मुस्तफा। जी बाजी क्या इससे? जी मुस्तफा, मुस्तफा जी जैसे जी लफज है ना, मुस्तफा बिल्कुल मोहम्मद इसी से मुस्तफा, तो इसी जी बेस पे है वो लफज भी। जी बिल्कुल। और इसमें एक और बात थी, अलल आलमीन, इसके भी मुख्तलिफ तरह से तर्जमे किए गए और सारे ठीक है। किसी ने किया है कि तमाम जहानों पर चुन लिया, किसी ने किया तमाम जहान वालों पर चुन लिया, वो भी ठीक है। अब जहान वाले ये भी हो सकता है कि उस जमाने के जहान वाले, जो उस जमाने के लोग थे, उन पर चुन लिया। ये भी हो सकता है कि क़यामत तक आने वाले लोगों पर चुन लिया। ये सब ठीक है, इस वक्त हमारा टॉपिक नहीं है। चले जी बाजी, बारकल्लाह फीक। मैं इसका एक दफा तर्जुमा कर देती हूँ। पहले मैं करूंगी इस्मो इन्ना का। बेशक अल्लाह। अब खबरू इन्ना चूंकि जुमला फेलिया है, तो उसके फिर मैं जुमला फेलिया के रूल्स अप्लाई करते हुए तर्जुमा करूंगी। तो मैं उसमें पहले फाइल का करूंगी। फाइल हुआ है, फाइल अल्लाह की तरफ जा रहा है, तो मैं दोबारा कहने की जरूरत नहीं है कि बेशक अल्लाह वो या उसने, कह सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि आप बस ठीक है बेशक अल्लाह ने। अब मैं मफूल वगैरह का करूंगी और उसके बाद मुतल्लिक का, या अकॉर्डिंगली आगे पीछे कर सकते हैं। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम और आले इब्राहीम अलैहिस्सलाम, और मैंने कहा ना आल के बहुत सारे मैंने आपको तर्जुमे करके बता दिए, एट द एंड में शॉर्ट करें, और आले इमरान को तमाम जहानों पर या तमाम जहान वालों पर चुन लिया या पसंद कर लिया। आले इमरान के बारे में 2 राय है। किसी ने कहा कि ये हजरत जो मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत हारून अलैहिस्सलाम, उनके जो वालिद, उनका नाम था, लेकिन ज्यादा उलमाए किराम की राय ये है कि जो हजरत मरियम जी उनके जो वालिद हैं, ये उनके बारे में है। खैर ये आयत फिर भी दोनों तरह से हो सकती है, क्योंकि ज्यादातर पैगंबर इन्हीं लोगों की नस्लों से चले, हजरत आदम, हजरत नूह, हजरत इब्राहिम और ये जो हजरत इमरान, इन्हीं की नस्ल से चले हैं। तो यहाँ पर हजरत इमरान के, आप इमरान को दोनों सूरत में ले सकते हैं, लेकिन जो अगली आयत आ रही है उसमें तो हजरत मरियम का जो वाकयात अब शुरू होने जा रहे हैं, तो उसमें फिर इमरान जो है वो मस्ट है, डेफिनेटली वो उनके वालिद की तरफ इशारा है। चलिए जी, क्लास का इख्तिताम यहीं पे करते हैं। मैं रिकॉर्डिंग ऑफ करती हूँ। कोई 1-2 सवाल हैं तो 1-2 का मैं जवाब दे देती हूँ, ज्यादा का मैं नहीं दे सकती, वो फिर आप पर्सनल में पूछ लीजिएगा। मैं एक मिनट रिकॉर्डिंग यहाँ पे बंद कर दूँ, स्टॉप कर दूँ।